अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं राहत जबीन का लेकर आई हूँ दरीचा खोल दो साजन, जो कि बहुत प्यारा नावल है और इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। ताहते नज़र पकी हुई सुनहरी गंदम के खेत जिन पर सूरज पिघलता था, इक्का दुक्का मकई के हरियावल भरे खेत आते तो नज़रों को ज़रा सा सुकून का एहसास होता। तवील सड़क अगरचे पक्की थी, मगर ऐसी बारीक खाक से भरी के गाड़ी के पहिए धुंस जाएं। गाड़ी के चलने से मिट्टी के बादल उड़ते और इर्द गिर्द का सारा मंजर धुंधला जाता। अभी अप्रैल का वक्त था, मगर गर्मी ऐसी कि गाड़ी का एसी भी लगता काम करना छोड़ चुका है। तवील बोरियत भरे सफ़र ने गोया सबको जिस्मानी ही नहीं जहनी तौर पर भी थका दिया। जैन ड्राइवर के साथ वाली सीट पर ऊँघ रहा था। जुनेद कुछ लम्हे नींद से इधर उधर डोलता रहा, फिर आराम से उसके कंधे पर सर रख कर खराटे लेने लगा। थोड़ी देर अपने कमज़ोर सहारे पर ये बोझ सहारे बैठी रही, फिर कंधा शल हो गया। स्याह घोर आंखें नींद से बोझल होने लगीं तो उसने किसमिसा कर अपनी मुश्किल का ऐलान किया। तब पास ऊँघती कुत्सिया की आंखें खुलीं। उन्होंने जुनेद को परे धकेल कर उसे गोद में सिमो लिया। उसने आंखें जोर से मली, मगर सफ़र में नींद कहाँ। जहन में गाड़ी आगे को और मंजर पीछे को भाग रहे थे। दिमाग अलग चकरा रहा था। तभी हॉर्न की तेज आवाज़ ने उनको हड़बड़ा दिया। एक बैलगाड़ी अपनी सुस्त रफ्तार सफ़र के साथ उनका रास्ता रोक रही थी। ड्राइवर हॉर्न पर हाथ रखकर भूल गया, मगर ना बैलों के कानों पर जूं रेंगी ना बैल वाले पर। लड़कों ने शीशा नीचे करके हाहाकार मचा दी। मट्टी खाक मुंह में जाने लगी। कुत्सिया ने ठीक ठाक डांटा, मगर वो शीशा तब चढ़ाने पर आमादा हुए जब करीब के किसी खेत से एक कुत्ता निकला और गाड़ी के साथ साथ भागने और भौंकने लगा। बटेरों की कितार एक खेत से निकली और दूसरी में जा छुपी। हाँ हाँ, आ जाओ, माही को खा लो, माही को खा लो, काट लो। वो दोनों बंद शीशों के पीछे शोर मचाने और मुंह चढ़ाने लगे। वो जो मुंदी मुंदी आंखों से सारा मंजर देख रही थी, डर कर गुस्सिया की गोद में घुसकर दुपट्टे में मुंह छुपा लिया। डर से आंखें मेच गई। नन्ना सा दिल कांप गया। कमबख्तो, क्यों इस मासूम की जान निकाले रखते हो? कुत्सिया ने पास उछलते जुनेद की गुद्दी पर हाथ रसीद किया। तभी बैल वाला मुराकबे से बाहर आया, मुड़कर बेजारी से गाड़ी को देखा, फिर बैलों को हुंकार पिचकार कर एक तरफ किया तो गाड़ी जन से आगे बढ़ गई। खेतों के बाद बागात का सिलसिला शुरू हो गया। नारंगी और माल्टे के उजड़े हुए बाग, आम के घने दरख्त जिन पर बोर आ गया था, छोटी गुदले पानियों वाली नहर अबूर करके गाड़ी वहां जा खड़ी हुई जहां घने लंबे दरख्तों पर में घिरा पुराना वसी और अरीज घर था, जिसकी बैरूनी चार दीवारी की ईंटें उखड़ उखड़ कर जगह जगह छोटी छोटी ढेरियां थीं। गेट लकड़ी का और ऐसा खस्ता के बाहर आ जाए खोलते ही हाथ में आ जाए। जहां उनकी गाड़ी रुकी वहां ऊंची लंबी टालियों के साय में चारपाइयां बिछी थीं जो खाली थीं। बच्चों की मुतलाशी मुतजस्सिस निगाहें इस अजनबी माहौल में बहुत कुछ तलाश कर रही थीं। सुर्ख छोटे पैरों से लदी बहुत ऊंची और कदावर बेरी, जिसकी मोटी जड़ बहुत दूर तक फैली थी। लीमू के बहुत से पौधे उनके गद से भी बड़े कच्चे पक्के लीमुओं से भरे हुए। थोड़ी दूर काले शहतूतों से लदे पेड़। उन्होंने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को कई इशारे किए। माहीन कुत्सिया का हाथ थामे हैरान निगाहों से सब देख रही थी। गेट पार करते ही उखड़ी ईंटों वाला सहन, जिसके आखिरी कोने में सुख चैन का बेहद घना पेड़ बुजुर्गाना खामोशी के साथ आने वालों को तकने लगा। क्यारियों में सूखी खुदरो बेलें, गर्मी से सड़ी पीली खुश्क घास के तिनके, गोल बरामदे बरामदे के कोने में खुला सा सहन, जिसकी बड़ी सी खिड़की सहन की तरफ और दरवाजे बरामदे में खुलता था। फिर सब्ज जालीदार दोहरे दरवाजों वाले कमरे, तारीख गर्द से अटे फर्श, धूल जमा पुराना टूटा फूटा फर्नीचर। उनका सारा सामान औंधा सीधा तीन कमरों में भरा हुआ था। पुप्पो पानी पसीने पसीने होती। माही के हलक में कांटे उगने लगे। पुप्पो पानी कहाँ से देती? औंधा पड़ा कूलर, सहन में लगे नलके की टूटी हत्थी, बयाबान किचन जिसके एक खाने में बिल्ली अपने 4 बच्चों के साथ istirahat फरमा रही थी। उन्होंने तेजी से खाना बंद कर दिया। पुप्पो अरे कहाँ से दूं पानी? यहाँ तो लगता है करबला में आ बसे हैं। वो हैरान परेशान बरामदे में एक कुर्सी साफ करके बैठ गई। वो नलके से पिया हो। जुनैद ने शरारत से माही का कंधा हिलाया। दफा दूर। कुत्सिया घुरकी पर वो फौरन दफा हो गया। कुत्सिया की नज़र माही की कुमलाई सूरत पर पड़ी। कबीर, ओ कबीर! उन्होंने ड्राइवर को पुकारा जो उनका सामान लेकर आ रहा था। गाड़ी में जो पानी की बोतल है वो ले आओ। वो तो लड़कों ने पी लिया।
نکمے بے دیدے، 2 گھونٹ بہن کے لیے نہ چھوڑ سکے؟ جاؤ اپنے صاحب کو بلاؤ، ہمیں کیا یہاں پیاسا مارنے کے لیے بلوایا ہے؟ وہ گرجیں۔ کبیر تیزی سے صحن پار کر گیا، ابھی پانی آ جائے گا۔ ماہی کے ساتھ ساتھ خود کو تسلی دی اور سر پکڑ کر بیٹھ گئیں، اور اس وقت تک بیٹھی رہیں جب تک کبیر اپنے صاحب کو ڈھونڈ ڈھانڈ کر لے نہ آیا۔ آگے تم لوگ، انہوں نے خوش دلی سے کہتے ہوئے ماہی کے سر پر ہاتھ رکھا۔ جواباً قدسیہ نے کھا جانے والی نظروں سے مجازی خدا کو گھورا۔ وہ ہکا بکا سا دیکھنے لگے۔ آپ کو بھیجا تھا کہ کچھ انتظام کر لیں۔ ڈھنڈار کچن، گندے کمرے، اوندا سیدھا سامان، پینے کو پانی کا ایک گھونٹ نہیں، بچے پیاس سے مر رہے ہیں۔ بجلی تھی تو فریج چلوا لیا ہوتا، کسی کو بلوا کر صفائی ہی کروا لیتے۔ آخر آپ یہاں کرتے کیا رہے ہیں؟ انہوں نے سٹ پٹا کر پہلے اپنے روٹین کا جائزہ لیا، پھر بگڑ کر بولے، میں کیا فارغ بیٹھا ہوں، 100 بکھیڑے، اور اب جو پیچھے آ رہے ہیں ان کا کیا کروں؟ وہ تل ملا کر گویا ہوئی۔ انہوں نے سر کھجایا، غور کیا، پھر فیصلہ کن لہجے میں گویا ہوئے، فون کر دو آج نہ آئے۔ جن کے ہاتھ بنگلہ بیچا ہے وہ سامان لیے دروازے پر کھڑے ہیں، فون کر دوں؟ ایسا کرو یہ کولر اٹھا کر میرے سر پر دے مارتی، اگر سر سے خون کی جگہ پانی کا فوارہ چھوٹتا ان معصوموں کی پیاس تو بجھتی۔ انہوں نے ماہی کو جو سر اٹھائے پھپھا کو دیکھ رہی تھی کھینچ کر گھٹنے پر بٹھایا، پھر منہ پر دوپٹہ رکھ کر پھپک پھپک کر رو دیں۔ گرمی، پسینہ، طویل سفر کی تھکن، گھر بدری، نامساعد حالات، سب نے مل ملا کر آنسوں سے رلایا۔ وہ جل بلا کر پلٹے اور کبیر کو آوازیں دینے لگے۔ وہ قریب ہی کھڑا صاحب کی تواضع ہوتا دیکھ رہا تھا، بوتل کے جن کی طرح حاضر ہو گیا۔ اٹھاؤ کولر۔ وہ کولر اٹھا پیچھے ہو لیا۔ صبر آزما انتظار کے بعد ٹھنڈا ٹھار پانی، کھانے کی ٹرے، بوا جمیلہ اور 2-4 بندوں کے ساتھ لوٹے۔ تب تک قدسیہ ایک کمرے میں تھوڑی جھاڑ پونچھ کے بعد چارپائی بچھائے دوپٹے سے پنکھا جھل رہی تھی۔ ماہی ان کے قریب آڑی ترچھی لیٹی تھی۔ ایک بندہ نلکا کھولنے میں لگ گیا، دوسرے کمروں میں گھس گئے، لڑکے نہ جانے کہاں غائب تھے۔ میاں نے پہلے نہ بتایا ورنہ گھر ہی ٹھیک ٹھاک کروا دیتی۔ توبہ کیسے اجاڑ گھر میں لا بٹھایا، نہ کھانا نہ دانا، توبہ توبہ۔ ٹھنڈا پانی پی کر اور کچھ چھینٹے منہ پر مارنے کے بعد ہوش ذرا ٹھکانے آئے۔ تم ٹھیک تو رہیں آپا جمیلہ؟ ہاں اللہ کا شکر ہے۔ وہ کمر پر چارپائی لادے دوبارہ کمرے میں آئیں۔ ان کے دھان پان سے بوڑھے وجود میں اب بھی جوانوں کی سی پھرتی تھی۔ انہوں نے کئی سال ان کے ہاں بتائے تھے، ابھی 2 سال قبل سب چھوڑ چھاڑ اپنے بیٹوں کے پاس آ گئیں۔ ماہی، خالی پیٹ اتنا پانی مت پیو، پیٹ میں درد ہوگا، بھائیوں کو بلاؤ کھانا کھا لیں۔ یہ ماہی تو ویسی کی ویسی سوکھی سی ہے، ذرا جو ماس بوٹی آئی ہو۔ ماہین نے باہر نکلتے ہوئے یہ جملہ سنا اور جل گئی۔ دیے یہ گلبرگ کا بنگلہ چھوڑ کر یہاں آنے کی کیا سوچی؟ ابھی تو بچے بچیاں پڑھ رہے تھے۔ اب ادھر بھی اچھے اسکول کالج ہیں، پر لاہور سے مقابلہ کہاں؟ کیا بتاؤں آپا جمیلہ، نصیب ہی ماڑے نکلے۔ قدسیہ نے 8 آنسو روئے، انہی آنسوؤں میں داستان غم سنائی، جس میں دونوں بھائیوں کی فیکٹری کھولنے کی کوشش، نہ تجربے کاری، سب کو سرمائے کا ڈوبنا سے لے کر گھر بکنے تک سب کچھ شامل تھا۔ اگر یہ آبائی گھر اور آبائی زمین نہ ہوتی تو در در کی ٹھوکریں کھاتے، بھوکوں پھرتے۔ دونوں بھائیوں کی اولادیں ابھی زیر تعلیم تھیں، انہیں سب چھوڑ چھاڑ اس گھر میں آنا پڑا جسے کبھی پلٹ کر دیکھا بھی نہ تھا۔ اتنا سب ہونے کے بعد اگر وہ 8 آنسو نہ روتی تو کیا کرتی؟ اف ہاں کی نحوست، سڑک پر تو نہیں بیٹھی ہو؟ ناصر صاحب جو ابھی اندر آئے تھے، انہیں تاؤ آ گیا۔ یہ رونے دھونے کی بجائے کچھ سامان ہی سیٹ کروا لیتی۔ اجازت ہو تو 2 لقمے منہ میں ڈال لوں؟ قدسیہ نے جل بھن کر کہا۔ اجازت ہے۔ شاید عرصے بعد بی بی نے اجازت مانگی تھی۔ وہ جواب بے نیازی سے دے کر باہر نکل گئے۔ تم لوگ کہاں ڈرکتے پھر رہے ہو؟ انہوں نے اندر آتے زین اور جنید پر غصہ اتارا، جو کھانے کا نام سنتے ہی بھاگتے آئے تھے۔ بھنی ہوئی مرغی گھی میں تر بتر، تندور کی روٹیاں، آم کا اچار، سوئیوں کا میوے والا زردہ، سب نے سیر ہو کر کھایا، ٹھنڈی لسی پی۔ یہ سارا اہتمام آپا جمیلہ نے کیا تھا۔ کھانا کھاتے ہی سفر کی تھکن ہود کر آئی، تبھی ایک بندہ پنکھا اٹھائے آیا۔ بجلی تھی تو پنکھا پہلے ہی لگا دیا ہوتا، اتنی گرمی میں کھانا کھایا۔ ابھی چالو کی ہے، وہ کہہ کر چلا گیا۔ پنکھے کی ہوا گرم لیکن غنیمت تھی۔ سب یہاں وہاں لڑکنے لگے، خود قدسیہ کی پلکیں بھی جڑنے لگیں۔ آپا جمیلہ ایک چارپائی اور لے آئیں تو جس پر دونوں لڑکے لیٹ گئے۔ ماہی بھی گچھا مچھا ہو کر قدسیہ کے قریب لیٹ گئی۔ نئی جگہ تھی، اسے ڈر بھی لگ رہا تھا۔ سب تو لمحوں میں بے خبر ہو گئے، اسے تو دوپہر میں نیند ہی نہ آتی، لیکن دھیرے دھیرے تھکن کی وجہ سے وہ بھی غافل ہو گئی۔ ماہین کی آنکھ اس وقت کھلی جب دھرتی کے جلتے بدن پر سرمئی شام نے آنچل کا سایہ کیا۔ آوارہ مزاج پارا گھر جانے کو بےتاب ہوئے۔
आवारा मिजाज परिंदे घर जाने को बेताब हुए तो आसमान की चुप उनके पर्दों की सरसराहट से टूटकर बिखरने लगी। कोई उनके पैरों पर गुदगुदी कर रहा था। वो कोई उसके पैरों पर गुदगुदी कर रहा था। वो किसमिसाई, फिर पट से आंखें खोल दी। भैया! खुशी से उछलकर बैठी तो असफन ने उसे बाजुओं से पकड़कर चारपाई पर खड़ा कर दिया। बिल्ली अभी तक सो रही है, फिर दूध कौन भी पी गया? उन्होंने अपने मखसूस अंदाज में छेड़ा तो वो बसूरने लगी। उन्होंने उसे कमर से उठाया और नीचे उतार दिया। भागो यहाँ से, अब हमने सोना है। वो बाहर निकली तो सहन में रौनक लगी थी। चारपाइयाँ बिछी थीं। नाज़नीन नरमीन ने टूटा फूटा सहन पानी बहा बहा कर साफ कर दिया था। सहन का फर्श अपनी सारी गर्मी निकाल कर ठंडा हो रहा था। सुरमई शाम में मिट्टी की अनोखी सी खुशबू घुल मिल रही थी। नासिर साहब और अकरम साहब एक चारपाई पर बैठे थे, दूसरी पर कुदसिया और नफीसा थीं। नफीसा और अकरम को वो जैन, असफंद और आनिया की तरह चचा और चची ही कहती थी। आनिया नाज़ो आपी के साथ बहुत अटैच थी, तभी माँ के साथ आने के बजाय नाज़ो आपी के साथ आई, जबकि जुनैद की बारी जैन के साथ थी। वो उनसे पहले ही भाग आया। इस वक्त वो सब नाज़ो आपी, निम्मी आपी, फिज़ा और आपा जमीला कोने में बने मट्टी के चूल्हे में आग जलाने की कोशिश कर रहे थे। चाय बनाने का सामान और प्यालियाँ करीब ही धरी थीं। आग क्या जला रहे थे, सिर्फ शोर मचा रहे थे। भाई गैस सिलेंडर लाना ज़रूरी है, असफंद उसके पीछे खड़े कह रहे थे। नाज़ो आपी के हाथ में फूंकनी थी। वो फूंके मारती, आंसू साफ करती, फिर भी फूंकनी किसी और को ना देती। धुएं के बादल में घिरी जरा सा आगे को झुके दुपट्टा गोद में आ पड़ा था। बालों की चोटी सामने झूल रही थी। असफंद की निगाहें उनकी कसी हुई कमीज पर लगी जिप के पास पसीने की तरह बहने लगी। ओ ओ, ये बहुत मुश्किल है। वो खांसती हुई फूंकनी फेंक कर सीधी हुई तो कमर के कसाव में खुद बहुत कमी वाक़ई हो गई। असफंद ने घबरा कर यूं सबकी तरफ देखा, गोया अपनी चोरी पकड़ने का अंदेशा हो। फिर माथे से पसीना पोंछते हुए बोले, नहीं भाई, गैस सिलेंडर ज़रूर होना चाहिए। आग में हम खड़े हैं, पसीने आपके छूट रहे हैं। नाजो आपी ने तुनक कर कहा। इतनी गर्मी तो है। वो खिसियाने होकर बोले, यहाँ आए तो पता चले। लो हम आते हैं। वो भी मैदान में कूद पड़े। हाँ हाँ, उंगली कटाकर शहीदों में शामिल होंगे। मोहतरमा आप चारपाई पर तशरीफ रखें, चाय हम बनाएंगे। वो वहीं बरामदे में टिकी सबको देख रही थी जब जैन और जुनैद भागते हुए आ गए और उसके इर्द गिर्द दायरे में एक टांग पर उछलने लगे। हाँ हाँ, बम्बा बम्बा बू बुआश मुआश ये क्या है? बुअश मुअश मुअमशु, आई डोंट नो व्हाट इज दिस। वो घबराकर कमीज का दामन चबाने लगी। वो दीवानों की तरह कोई जंगली रक्स पेश करते उसे भागने भी ना देते थे। तब अकरम साहब ने चप्पल उठाकर ललकारा, बदमाशो। बदमाश मिनट से पहले गायब हो गए। कुदसिया ने इशारे से अपने पास बुलाया। वो रोती हुई उनके पास आई तो नफीसा ने पास खड़ी फिजा को धप लगाकर एक तरफ किया, फिर सर पर हाथ मारकर बोली, कमबख्तो, ये मासूम का क्या बनाया है? फिजा भागकर छोटा आईना उठा लाई जिसके उकब में चीनी लड़की की तस्वीर थी। अपनी हैयत का जाई देखकर माहिन बिलक बिलक कर रोई। उसके पूरे चेहरे पर स्याही से लकीरें खींची थीं। बालों की पोनी ऐन माथे के ऊपर थी। निम्मी, ओ निम्मी, इधर आओ, माही का मुंह धुलवाओ। ऐसी मजे की महफिल छोड़कर आने को निम्मी का दिल न था। बादल नहवासा उठकर आई। माही का बाजू पकड़कर खींचती हुई नलके तक आई। साबुन रगड़ रगड़ कर यूं मुंह धोया कि सारा साबुन आंखों में चला गया। न जाने कैसी स्याही थी जो उतरती ना थी। वो छोड़कर चली गई। माही ने चंद छपाके मुंह पर मारे। सुर्ख आंखें रगड़ती कुदसिया के पास चली आई। उसे जैन और जुनैद पर बहुत गुस्सा था, मगर अपनी कमजोरी और बेबसी का एहसास ज्यादा हावी था। वो जानती थी वो इन शैतानों का कुछ नहीं बिगाड़ सकती थी। हाँ हाँ, ये सिंह तो उतार लो, फिजा ने हंसते हुए कहा तो माही ने उसे गुस्से से घूरा। हम उम्र होने के बावजूद दोनों के आपस में बनती ना थी। कुदसिया उसके बाल ठीक करने लगी। सुरमई शाम के साथ मट्टी की अनोखी खुशबू में चाय की खुशगवार महक शामिल हो गई। नाजो आपी सबको नीली किनारे वाली सफ़ेद प्यालियों में चाय सर्व करने लगी। चाय जिसमें लकड़ी की हल्की सी कड़वाहट के बावजूद जायका था। रात के खाने के बाद असफंद भाई का बक्स खुल गया। उन्होंने सारी इमरान सीरीज झाड़ पूंछ कर अलमारी में सजाई। दूसरी तरफ अपनी कोर्स की किताबें, सबसे ऊपर अंग्रेजी की मोटी सी डिक्शनरी और फेरोज अल लुगात रखी। अपने बक्स में मौजूद अखबार जहां और अंग्रेजी रिसालों से अच्छी अच्छी तस्वीरें काट कर अलमारी के पट सजाने लगे। काबिल एतराज तस्वीरें पट के अंदर की तरफ लगा दी। छी छी, कितने गंदे हैं आप। गोरे नंगे कंधों वाली अंग्रेज हीरोइन की तस्वीर देखकर नाजो आपी ने नाक चढ़ाई तो उन्होंने खज्जल से होकर पट बंद कर दिया और एक अंग्रेजी रिसाला नाजो के सामने रख दिया। ये तस्वीर काटो। नाजो ने टाइटल पर बनी तस्वीर काटी, गोंद लगाकर उन्हें थमा दी। असफन ने वो तस्वीर सबसे ऊपर लगा दी।
ماہی نے بے حد اشتیاق سے وہ تصویر دیکھی جس میں ایک سرسبز و شاداب سیب کا درخت تھا۔ ایک کچا پکا سیب درختوں سے گر کر یوں گھاس میں پڑا تھا گویا ابھی تصویر سے باہر لڑک آئے گا۔ ایک سفید بلی پاس کھڑی اپنی کانچ سی آنکھوں سے کیمرے کو گھور رہی تھی۔ ماہی کو لگا اگر اسے سیب اٹھانے کی کوشش کی تو بلی اسے کاٹ دے گی۔ اب بس کریں اونٹ پٹانگ عورتوں کی تصویریں، تمہیں کیا پتا اس کی آنکھیں کتنی سحر انگیز ہیں۔ بالکل بالکل، وہ ایک دم ہنس دیے۔ نازو آپی ہنستے ہنستے ذرا سا جھکی۔ ماہی کا منہ کھل گیا۔ اس سے قبل کہ وہ کچھ کہتی اسفند بھیا کرسی پر بیٹھ چکے تھے۔ نازو آپی ہنستے ہنستے دوری ہو گئی۔ انہوں نے کرسی پر گوند پھیلا دی تھی۔ نازو اسفند کی دھاڑ پر نازو نے فوراً اڑن چھو ہو جانا چاہا، مگر اسفند نے بازو پھیلا کر اس کی چٹیاں کھینچ لی۔ ہائے اللہ! نازو آپی کے لبوں سے چیخ نکلی۔ وہ دوہری ہو کر ان کے کندھے پر جھک آئی۔ یہ کیا تھا؟ ہائے اللہ! چھوڑے میری چوٹی، چھوڑے! میری پینٹ کا ستیہ ناش کر دیا۔ انہوں نے چٹیا کو ہاتھ پر لپیٹ لیا۔ میں دھو دوں گی۔ وہ تو دھونا پڑے گی، پر جرمانہ بھی دینا ہوگا۔ ان کی نگاہوں میں شرارت جاگی۔ مجھے درد ہو رہا ہے۔ نازو آپی کی آنکھیں ڈب ڈب آ گئیں۔ اور جو درد مجھے دیا ہے وہ… اسفند نے اپنے بے حد قریب ان جھلملاتی آنکھوں کو دیکھا اور آہستگی سے چٹیا چھوڑ دی۔ نازو آپی روتی ہوئی باہر بھاگ گئیں۔ ماہی نے کچھ حیران ہو کر اسفند بھیا کو دیکھا جو گمسم سے بیٹھے کھلے دروازے کو دیکھ رہے تھے۔ اعجاز بابو کا تو لگتا تھا دماغ ہی الٹ گیا۔ گھر میں دل ہی نہ لگتا۔ کئی دن گھر سے غائب رہنے لگے۔ اس چڑی کے بوٹ کو کون سنبھالے؟ چاچیاں مارے باندھے سنبھال رہی تھی، اللہ پالنے والا۔ ایک دن کئی ہفتوں کے بعد جو گھر آئے تو دونوں چاچیوں میں جنگ چھڑی تھی۔ ایک دوسرے کو تانے دینے میں مصروف، یہ بھول گئیں کہ نندی سی جان دودھ کے لیے بلک رہی ہے۔ اعجاز نے بیٹی کو دیکھا، سانولی سوکھی مریل سی دھوپ میں پڑی، مکھیاں اسے چاٹ رہی تھی۔ یوں ہی اٹھایا، ویگن پکڑی، رات گئے بہن کے گھر۔ پوچھا سنبھال لوگی؟ قدسیہ نے کلیجے سے لگا لیا، تب سے اب تک سنبھالے ہوئے ہیں۔ باپ کا دل چاہا تو برسوں بعد چکر لگا لیا، نہ چاہا تو مڑ کر نہ دیکھا۔ نہ آپا جمیلہ اس کی آمد کا قصہ سناتے تھکتی تھی، نہ وہ دونوں سنتے ہوئے کھی کر کے ہنستے، ایک دوسرے کو اشارے کرتے۔ وہ جزبز ہو کر شرمندہ سی باہر نکل آئی۔ سب اپنے اپنے کمروں میں بھرے شکموں کے ساتھ کیلولہ کر رہے تھے۔ باہر سنسان دوپہر پھیلی تھی۔ دوپہر کی خاموشی اس کے اندر کی خاموشی سے ہم آہنگ ہونے لگی تو وہ اداس سی سیڑھیوں پر بیٹھ گئی۔ اس کا دل چاہتا وہ آپا جمیلہ کو گالیاں دے۔ وہ کیوں جنید اور زین کو اس کے قصے سناتی ہیں؟ سکھ چین کی شاخوں میں ہلکی سی ہلچل تھی۔ مجھے بھی ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا۔ وہ اٹھی، اپنا بستہ تختی کتابیں سنبھال کر باہر آ گئی۔ درخت کی چھایا میں پٹسن کی بوری بچھائی، اس پر اپنی ساری چیزیں رکھ دیں۔ یہ ماہی کا گھر ہے۔ اس نے پتوں سے بوری کی گرد حد بندی کی۔ اس میں ماہی، اپنی امی، پھر اسے یاد آیا کہ اس کی ماں اسے جنم دیتے ہی دنیا سے رخصت ہو گئی تھی۔ اس میں ماہی، اپنے ابو، وہ دوبارہ رکی۔ باپ کے نام پر ایک شخص جو یاد آتا تھا، وہ ملگجے لباس، بڑی شیو والا دیوانہ سا مرد تھا۔ سردیوں کی ایک شام اچانک ہی آ گیا۔ قدسیہ اس کے گلے سے لگی روتی رہی، پھر کھینچ کر ماہی کو سامنے کیا۔ اپنی بیٹی سے تو ملو۔ اس نیم دیوانے شخص کی لاتعلق آنکھوں میں ہلکی سی چمک پیدا ہوئی۔ اس نے آہستگی سے بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہ جلدی سے باہر بھاگ گئی۔ بھیا بتاؤ نا، کیا کھاؤ گے؟ وہ اپنے مٹی کے کھلونوں سے کھیل رہی تھی جو آپا جمیلہ نے اسے بنا کر دیے تھے۔ جب پھپھو اسرار سے اسے پوچھنے لگی، وہ شخص گپ چپ سا بس سنے جا رہا تھا۔ آپا جمیلہ کو تاؤ آ گیا۔ اے اعجاز پتر، اب بس کر، مرنے والی مر گئی، اب تو اس کی روح کو بخش دے۔ ایسی بھی کیا محبت؟ اولاد کی طرف دیکھ۔ گھر بسا۔ لوگ تو کئی بیویوں کے کل پڑھ کر اگلی گھر لے آتے ہیں، تم ایک پر ہی پاگل ہو گئے ہو۔ زردہ بنا لو، بہت سے میوے والا، اس نے بغیر نظریں اٹھائے کہا۔ آپا جمیلہ بڑبڑاتی رہ گئیں۔ پھپھو خوشی خوشی زردے کی تیاری میں لگ گئی۔ ماہی نے کھیلتے کھیلتے نظر اٹھا کر دیکھا تو وہ اس کو دیکھ رہا تھا، پھر اسے اشارے سے ماہی کو پاس بلایا۔ آپا جمیلہ بچے اغوا کرنے والے شخص کا جو حلیہ بتاتی تھی، ہو بہو وہی تھا۔ اس نے رخ ہی بدل لیا اور تھوڑی دیر کے بعد وہ شخص اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ یہ کیا ہے؟ وہ ایک گھوڑا ہاتھ میں لے کر پوچھ رہا تھا۔ گھوڑا؟ وہ آنکھوں میں سہم لیے آہستگی سے بولی۔ وہ کچھ لمحے اس کی آنکھوں کا خوف دیکھتا رہا، پھر جا کر چارپائی پر لیٹ گیا۔ وہ اسے خوفزدگی سے دیکھتی سارے کھلونے جھولی میں بھر کر اندر بھاگ گئی۔ لو بھیا، 7 رنگے میوے سے بھرے زردے کی بھاپ اڑاتی پلیٹ سامنے آ گئی۔ ہاتھ دھو کر آتا ہوں۔ قدسیہ کچن میں جا کر کام نپٹانے لگی۔ جب واپس آئیں تو 7 رنگے زردے کی بھری ہوئی پلیٹ پر مکھیاں بنا رہی تھیں۔ جانے والا چلا گیا تھا۔ اس نے چونک کر دیکھا، وہ دونوں فرار ہونے والے تھے، باغ میں جا رہے ہیں۔ چلو گی؟ زین سر پر گھڑا پوچھ رہا تھا۔ چھوڑو اس کو، جنید نے کچھ کہنا چاہا۔ زین نے اس کا ہاتھ دبا کر دوبارہ پوچھا۔ وہ فوراً کھڑی ہو گئی۔ ان دونوں کے ہاتھ میں ریکٹ تھے۔
पहले किचन से नमक और मिर्च मिला कर लाओ, अंबियां खाएंगे। जैन ने लालच दिया। वो किचन की तरफ दौड़ी। देखो, शोर ना करना। उसे उचक उचक कर नमक और मिर्च के डिब्बे उतारे, एक कागज की पुड़िया में मिलाकर पुड़िया बंद करना चाही। सारा नीचे गिर गया। उसे जल्दी जल्दी दोबारा मतलूबा चीजें ली और बाहर की तरफ भागी। शाबाश, संभाल कर रखो। आम का घना बाग था। सब्ज बेतहाशा घास, बच्चों बीचों बीच बहता हुआ ठंडा नाला। तोते कुतर कुतर कर केरियां नीचे फेंक रहे थे। रंग बिरंगी चिड़ियां घास पर फुदक रही थीं। कई तितलियां उसके आसपास मंडलाने लगी। उसे लगा वो जन्नत के किसी गोशे में आ गई है। ये तो वही तस्वीर वाला बाग है। उसे जोश से बिल्ली ढूंढना चाहिए तो नजरों की गिरफ्त में वो चिड़िया आ गई जो तितली का ताकुब कर रही थी। घास में कितनी केरियां थी। उसे सब चुनकर झोली भरना शुरू की, मगर जुनेद ने डांट दिया और खुद बंदर की तरह दरख्त पर चढ़कर रैकेट मार मार कर केरियां तोड़ने लगा। जैन ने एक अखबार बिछाया, जेब से चाकू निकाला, नफासत से केरियां काटने लगा। तुम केरी खाओ, मैं छिलके खा लूंगा। नहीं नहीं, मैं छिलके खाऊंगी। माही ने नमक लगा लगा कर सारे छिलके खा लिए। वो दोनों बैडमिंटन खेलने लगे। माही नाले के पास बैठी पानी में बहते पत्ते गिनती रही या फिर तितलियां ढूंढने लगती। कितनी ठंडक और आसूदगी थी। उसकी पलकें जुड़ने लगी। दोनों पसीने में शराबोर चले आए। अच्छा लगा? जैन ने पूछा तो माही ने झट से इस बात में सर हिला दिया। दूसरी तरफ गुलाबों के खेत हैं, तुम्हें दिखाने ले जाएंगे, मगर एक शर्त है। गुलाबों के खेत देखने के लिए वो हर शर्त मानने को तैयार थी। मेरे नहाने के लिए पानी तुम भरा करोगी। माही खुशी खुशी मान गई। तीनों खूब मजे करके घर लौटे, मगर बरामदे में असफन ने धर लिया। उन दोनों की जूते से तवाजो करने के बाद माही का बाजू पकड़ा, जो मतोहश निगाहों से उन्हें देख रही थी। तुम क्यों साथ गई थी? वो तो डफर हैं, तुम्हें कहीं रास्ते में ही भूल आते तो। भरी दोपहर में जिन निकल आते हैं ये बड़े बड़े, तुम जैसी लड़कियों को तो कच्चा खा जाते हैं या जादू से दरख्त बना देते हैं। उन्होंने माही को खूब डराया और जब वो अच्छी तरह डर गई तो बाजू छोड़ते हुए बेनियाजी से बोले, सब सो रहे हैं, चुपके से अपनी नाजो आपी को उठाकर कहो असफन भाई बादाम का शरबत मांग रहे हैं। माही ने नीची निगाहों से मुर्गा बने जैन और जुनैद को देखा। भाग जाओ वरना तुम्हें भी मुर्गा बना दूंगा। वो सरपट भागी। नाजो आपी एक बाजू सर के नीचे रखे सीधी लेटी थी। उनके साथ आनिया वहवे ख्वाब थी। आपी, अरे तुम सोई नहीं? उन्होंने आंखें खोली और हैरान होकर पूछा। माही ने असफन का पैगाम दिया। नाजो ने करवट बदली। उनसे उनसे कह दो मैं सो रही हूँ। नाजो आपी नाजो आपी कहती है मैं सो रही हूँ। माही ने जूं का तू कह दिया। ओहो, ऐसे नखरे देख लूंगा मैं भी, उन्होंने नखुवत से कहा, मगर माथे पर तफक्कुर की लकीरें गहरी हो गई थी। माही जाकर कुदसिया के साथ लेट गई। कुछ देर कुदसिया के हल्के हल्के खर्राटे सुनने के बाद उसे भी नींद ने घेर लिया। 2 घंटे की नींद में जैन और जुनेद कुकड़ू कुड़ू करते रहे। आओ तुम्हें गुलाब के खेत दिखा लाऊं। अगली दोपहर जब वो बोरी पर बैठी तख्ती लिख रही थी तब जैन ने आकर कहा उसका स्कूल में एडमिशन हो गया था। रोज सुबह असफंद उसे, फिजा और अलीना को बाइक पर लाद कर स्कूल छोड़ने जाते। वो तीनों पूरा रास्ता उनसे आलमगीर और शैकी के गाने सुनकर महजूज होती। फिर वो ऊंचा ऊंचा गाते, बहारो गवाह रहना, दो दिलों ने जिंदगी भर साथ रहने की कसम खाई है। मसरूर से यशवंत भैया की आवाज़ माही को बहुत पसंद थी। दोपहर में वो दरख्त के नीचे बोरी बिछाकर अपना स्कूल का काम करती या दरख्त में छुपी चिड़ियां तलाशती। कुत्सियाँ घुरकती, डांटती, दोपहर में थोड़ा सोने की ताकीद करती, मगर उसे नींद आती ही ना थी। मुझे नहीं जाना, उसे कलम स्याही में डिबोया और रोने की शक्ल बनाने लगी। अभी कल तो यशवंत भैया ने इतना डांटा था। अच्छा, पानी की बाल्टी ही भर दो, मैं नहा लूं। नल का गर्म है। अच्छी बहन नहीं हो। उसे फिर से नफे में गर्दन हिलाई तो खफा होकर चला गया। खुमियाजा शाम को भुगतना पड़ा। जब वो अपने नन्हे मुन्ने हाथों से नलका चलाकर अपने नहाने के लिए पानी भर रही थी तो वो भागता हुआ आया। मुट्ठी भर मट्टी अंदर झोंक गया। वो रोहानसी होकर पानी को देखने लगी। उसकी जगह फिजा होती तो चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लेती, मगर माही ने आंसू जब्त करते हुए पानी गिराया और दोबारा भरने लगी। नलका उसके कद से कहीं ऊंचा था। बहुत दिक्कतों से पानी निकलता। बाल्टी आधी हुई तो वो बोतल के जिन की तरह जाहिर हुआ। स्याही की पूरी दवात बाल्टी में खाली कर गया। वो शुशदर सी रह गई। उसने धुंधलाई आंखों से काले हुए पानी को देखा, फिर अपनी छोटी छोटी सुर्ख हथेलियों को। आंसू टिप टिप हथेलियों पर गिरने लगे। जैन जो फातिहाना अंदाज में उसे देख रहा था एकदम हवंदक सा हो गया। उसे माही के खामोश चेहरे पर बहते आंसुओं को देखा, फिर हाथों को। वो बहुत बार रोई थी, उसके रोने का उन पर कभी असर न हुआ। वो खामोशी से रोती, शोर न मचाती। उसे तंग करना बेहद आसान था, मगर आज न जाने क्या हुआ। वो मुड़ा, सारा पानी गिरा कर बाल्टी दोबारा भर दी और खामोशी से चला गया। आंसू माही के गालों पर जम गए। वो हैरत से उसे जाता हुआ देख रही थी। कौन है? जैन ने डिपट कर पूछा। वो जो जाली से नाक टिकाए अंदर झांक रही थी बिदक कर पीछे हटी।
اندر آؤ، اس کے تحکمانہ لہجے پر وہ دروازہ کھول کر اندر آ گئی۔ ان دنوں اسے نیا نیا دوپٹہ اوڑھنا شروع کیا تھا۔ کیا بات ہے، نیند نہیں آ رہی؟ زین نے خود ہی سوال اور خود ہی جواب دیا۔ ماہی نے آہستگی سے نفی میں گردن ہلا دی۔ بیٹھ جاؤ۔ وہ جانتا تھا وہ پورے گھر میں اور میں لور لور پھرے گی۔ اس کی اجازت پا کر وہ سائڈ والی کرسی پر ٹک گئی۔ زین دوبارہ سے انگلش کے ٹیسٹ پیپر میں گم ہو گیا۔ ماہی نے مروب ہو کر موٹے تازے ٹیسٹ پیپر کو دیکھا اور سوچا، زین بھیا کتنی موٹی موٹی کتابیں پڑھتے ہیں، بالکل اسفند بھیا جتنی۔ اس نے لائٹ نہیں جلائی تھی، کھلی کھڑکی سے آتی روشنی میں پڑھ رہا تھا۔ پڑھ کیا رہا تھا؟ اونگ رہا تھا۔ تمہیں انگریزی پڑھنا آتی ہے؟ زین نے جمائی روکتے ہوئے پوچھا۔ ماہی نے جلدی سے اس بات میں گردن ہلائی۔ یہ کیا ہے؟ اس نے ٹیسٹ پیپر سامنے رکھ کر ایک لفظ پر انگلی رکھی۔ ماہی نے ذرا جھک کر اسپیلنگ کرنے کی کوشش کی۔ ACH لفظ اتنا بڑا اور مشکل تھا کہ نظروں کے سامنے اسپیلنگ بھی دھندلا گئی۔ اس نے شرمندہ سی ہو کر گردن جھکا لی۔ ڈفر، وہ ناک چڑھا کر بولا اور کرسی آگے پیچھے جھلاتے ہوئے سمری یاد کرنے لگا۔ ماہی نے چپکے چپکے کرسی جھلانے والی حرکت کو دیکھا اور خود بھی وہی کوشش کی۔ وہ چھوٹی سی تھی اور کرسی بڑی۔ تیسری کوشش میں کرسی الٹی سرزمین پر لگا، ٹانگیں اوپر سے گزر کر کلابازی کھا گئی۔ اس کے حلق سے چیخ بھی نہ نکلی۔ اوئے، ابھی تو ادھر ماہی تھی۔ ماہی کے زمین و آسمان الٹے تھے اور وہ تھا کہ اٹھانے کے بجائے حلق پھاڑ پھاڑ کر ہنسنے لگا۔ ماہی خود ہی کرسی سے الجھتی سنبھلتی اٹھی، چکراتے سر کو سنبھالتے ہوئے باہر بھاگی۔ زین آواز ہی دیتا رہ گیا۔ ماہی جو پچھلے دنوں زین کے اچھے رویے کی وجہ سے خاصی خوشگواں تھی، کمرے میں جا کر خوب روئی۔ بات یہیں ختم نہ ہوئی، اس نے مزے لے کر سب کو بتایا اور بہت دن تک چھیڑتا رہا۔ ماہی، آؤ تمہیں کرسی جھلانا سکھاؤں۔ وہ منہ چھپا لیتی یا وہاں سے بھاگ جاتی۔ سیاہ بادل آندھی کے ساتھ دیوانہ وار بھاگے چلے آئے۔ آنے واحد میں آسمان سیاہ پڑ گیا۔ آہا، بارش! بچوں کے الفاظ اور نرمین کی دوڑ درمیان میں رہ گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے موٹی موٹی بوندیں گری اور موسلا دھار بارش میں ڈھل گئیں۔ الگنی پر دھلے کپڑے یوں ہی پڑے رہ گئے۔ سکھ چین کے پیلے پڑتے پتے ٹوٹ ٹوٹ کر صحن میں برسنے لگے۔ بچوں نے نعرہ مستانہ بلند کیا اور صحن میں کود گئے۔ نفیسہ کی ڈانٹ، قدسیہ کی پکار، کچھ کام نہ آیا۔ رہنے دو، گرمیوں کی بارش ہے۔ وہ دونوں کچن میں چلی گئی۔ نرمین تو بھیگ ہی گئی تھی۔ اسفند بھیا نازو آپی کو بھی کھینچ لائے۔ سب مٹی کے صحن میں موسلا دھار بارش کے نیچے دائرہ بنا کر بیٹھ گئے۔ گانا سنائے اسفند بھیا، گانا۔ بچوں کے شور پر وہ دونوں بازو پھیلا کر شروع ہو گئے۔ یہ بھیگا بھیگا موسم، یہ بھیگا سما، یہ بارش پہلی ہے جانے جہاں۔ نازو آپی کے چہرے پر رنگ بارش کے ساتھ بہنے لگے۔ نیمو آپی کی کونی بار بار انہیں چھو رہی تھی۔ اب نازو کی باری۔ وہ گھوم کر نازو کے سامنے آئے۔ وہ سر پٹا گئیں۔ پیچھے تو ہٹیں۔ زین اور جنید نے انہیں پیچھے گھسیٹ لیا۔ نیمو نے تالیاں پیٹ کر گانا شروع کیا۔ نازو آپی بھی اس کا ساتھ دینے لگی۔ چھا رہے ہیں بادلوں کے سائے، رنگ آسمان آنکھوں میں سمائے، دیکھ کے یہ آسماں سوچتی ہوں میں یہاں، تم ہو کہاں میں کہاں۔ بادل زور سے گرجے، سب کی ایک ساتھ چیخیں نکل گئیں۔ ماہی بھاگ کر نیمو کی گود میں گھسی۔ الینا کو اسفند نے اٹھا لیا۔ فضا تو ڈرتی ہی نہ تھی۔ کچن میں پوڑوں کے لیے آٹا گھولتی نفیسہ یہ شور سن کر باہر نکلی تو سر پیٹ کر رہ گئی۔ نازو نیمو ان کی کل کل کرتی ہنسی بارش کا حصہ بن گئی۔ دونوں آگے پیچھے بھاگتی ہوئی برآمدے تک آئیں۔ نفیسہ نے نازو کا بازو دبوچا۔ بے شرمو، بے غیرتو، باپ آ جائے تو کیا سوچے بے حیا جوان جہاں لڑکے کے سامنے گانے گا رہی ہو۔ جوان جہاں؟ نیمو نے مڑ کر حیرت سے دیکھا۔ سب سے نگاہ پھسل کر اسفند پر رکی، گھٹنوں تک پینٹ چڑھائے، بنیان پہنے، لمبا قد، مضبوط جسم، اس پر وحید مراد اسٹائل۔ ارے وہ تو اسفند بھیا ہیں۔ جواباً ایک ہی دھپ نے اسے کچن میں دھکیل دیا۔ نازو آپی کپڑے بدلنے کمرے میں گھس گئیں۔ اب اسفند بھیا کا دل کیا لگتا۔ انہوں نے باہر کا رخ لیا۔ انہیں بارش میں سڑکوں پر چلتے ہوئے اونچا اونچا گانے کا شوق تھا۔ تنہائی، درختوں سے پھسلتی بارش، لمبی سڑک، ایک خوبصورت گانا۔ آہ، زندگی یہی ہے۔ نفیسہ نے باقی لڑکیوں کو بھی بلا لیا۔ ماہی، آؤ لیمو توڑنے چلیں۔ دونوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو اشارہ کیا۔ وہ تو تھی ہی صدا کی بونگی، ہمیشہ ان کی باتوں میں آ جاتی۔ اسکنجبین بنا کر پیئیں گے، بارش میں مزہ آئے گا۔ وہ آگے پیچھے بھاگتے ہوئے باہر نکلے۔ ان کے کپڑے کیچڑ میں لت پت ہو چکے تھے۔ ماہی کے پیروں میں چپل ہی نہ تھی۔ لیمو کی ترش مہک آموں کی خوشبو سے گلے ملنے لگی۔ لیمو کے 4-5 پودے جھنڈ کی شکل میں تھے اور لیمو لدے ہوئے، اتنے بڑے بڑے۔ جنید نے اپنی شرٹ اتار کر لیمو اس میں اکٹھے کیے۔ وہ اندر ہیں جو موٹے موٹے رسے ہوئے لیمو۔ زین نے ذرا جھک کر شاخوں کے نیچے اشارہ کیا۔ شاخیں نیچی اور گھنی تھیں۔ زین یا جنید اندر نہ جا سکتے تھے۔ میں لے آتی ہوں، ماہی نے جھٹ کہا۔ وہ دونوں جانتے تھے اندر شہد کی مکھیوں کا چھتا ہے۔
वो मासूम बेखबर है। हाँ हाँ, इसीलिए तो तुम्हें लाए हैं। वो दोनों हाथ पर हाथ मार कर हंसे। बारिश जरा थम कर फुहार की शक्ल में बरस रही थी और वो तीनों कीचड़ में लथपथ भूत बने खड़े थे। वो झुककर एहतियात से अंदर आई। छोटे छोटे कांटे हाथों और बाजुओं पर खराशे डाल गए। माही ने वो पक्के पक्के लीमू तोड़ने शुरू किए। एकदम तभी हाथ लगाया, क्या हुआ? मक्खियां एकदम पल पड़ी। माही की चीखों ने आसमान हिला दिया। वो अंधों की तरह बाहर भागी। वो जो दीवानों की तरह हंस रहे थे एकदम बौखला गए। इतनी मक्खियों का तो सोचा भी ना था। दोनों ने उसके साथ चीखना शुरू कर दिया। फिर जुनैद ने माही का दूसरा बाजू दबोचा और घर की तरफ दौड़ लगा दी। मक्खियां उनके ताकों में थीं। उनकी चीखों पर घर वाले भी भाग आए। किन जतनों से उन्हें बचाया। मक्खियों ने काटा तो उन दोनों को भी, मगर जो छितरोल हुई वो अलग। माही तो सूझ कर कुप्पा हो गई। नाक आंख सब बराबर। 3 दिन नींद बेहोशी की हालत रही। पर पल हिलाकर बुखार जो चढ़ा तो सारे घर को हिलाकर रख दिया। कुत्सियाँ उसके सराहने बैठी रोती जाती। हाय, मैं अपने भाई को क्या जवाब दूंगी? इसकी अमानत न संभाल सकी। वो दोनों चोरों की तरह छुपते फिरते। निदामत बेहद गहरी थी। माही को तकलीफ में देखते तो खुद भी दुखी होते। फायदा ये हुआ कि इस हादसे के बाद दोनों ने माही को तंग करना बिल्कुल छोड़ दिया, बल्कि किसी हद तक उसका ख्याल रखने लगे। यूं ही 3 साल का अरसा गुजर गया। माहीन 7वीं क्लास में थी। वो सर्दियों के दिन थे। दिसंबर की एक तारीख रात जब माहीन ने उस शख्स को दोबारा देखा जिसे लोग उसका बाप कहते थे। वो दिसंबर की एक तारीख शब थी। बाहर बेहद खामोशी से नरम फुहार की सूरत बरसते जाते हवा की शिद्दत में इजाफा कर रही थी। बल्ब की जर्द रोशनी में बूंदों का रक्स कैसा दिल लुभाता था। उसका दिल चाहता वो खुले आसमान तले जा खड़ी हो। ओ, कितनी सर्दी है। नाजो, खिड़की तो बंद करो। नाजो आपी ने बेदिली से खिड़की बंद की और इन सब के दरमियान आ बैठी, जो दरी पर लिहाफ ओढ़े मूंगफली खा रहे थे। टीवी पर नाइट राइडर चलने लगी। सब अपनी अपनी जगह अलर्ट होकर बैठ गए। क्या बच्चे क्या क्या बच्चे क्या बड़े, सभी की फेवरेट फिल्म थी। हता के खवातीन भी जो अब तक अपनी ही बातों में मगन थी, स्क्रीन की तरफ मुतवज्जे हो गई। असफंद जरा सा झुके, अपने हिस्से की मूंगफली में से मुट्ठी भरकर नाजो आपी की गोद में डाल दी। उन्होंने चौंक कर सर उठाया, फिर सर झुकाकर मुस्कुराने लगी। अंगीठी में जलते अंगारों की हिद्दत नाजो के चेहरे पर रक्सान थी और इस हिद्दत में उनके चेहरे की मध्यम मुस्कान कैसी भली लगती थी। वो बहुत देर तक नजरें न हटा सके। फिल्म खत्म होने तक अकरम और नासिर साहब भी आ गए। भाई चाय पिलाओ, बहुत सर्दी है। नाजो, सभी के लिए बना लो। बाहर अंधेरा, बारिश और किचन बरामदे में। नाजो ने नरमीन का कंधा हिलाया। वो वहीं दरी पर घुटने सिकोड़े सो गई थी। अब क्या करूं अम्मी? सब जानते थे वो अंधेरे से डरती हैं। उफ, एक तो तुम डरपोक बहुत हो। असफन ने झुंझलाकर हाथ में पकड़ी इमरान सीरीज एक तरफ पटकी और खड़े हो गए। एक कप चाय पीने के लिए 1 घंटा मिन्नतें करनी पड़ेंगी। चलो। दोनों आगे पीछे कमरे से निकल गए। बरामदे में असफन ने उनकी कलाई थाम कर रोका। नाजो, बारिश और रात का मेल कैसा खूबसूरत लगता है। नाजो ने रात के सीने पर रखसा बारिश की बूंदों को देखा। मैं रात हूँ, मुझ पर बरस जाओ। वो जरा सा झुके, अपनी अजीब सी ख्वाहिश का इजहार किया। नाजो का चेहरा सुर्ख हो गया। उन्होंने कलाई छोड़ाई और किचन में घुस गई। टिच की आवाज़ के साथ किचन में रोशनी फैल गई। उफ, वो गंदे बर्तन खाने के बाद धो नहीं सकती। वो अपने जज्बे की बेख्तियारी पर पर्दे डालने लगे। आप अंदर चलें असफन भैया, मैं चाय बना लाती हूँ। नाजो की पलकें झुकी हुई और आवाज़ मध्यम थी। जो तुम्हें डर लगा फिर? नहीं डरूंगी। असफन ने फ्रिज खोलकर सारे अंडे निकाल लिए। वो यहाँ से जाना नहीं चाहते थे। सर्दी बहुत है, अंडे भी उबाल लो। चाय और अंडे लेकर अंदर गए तो जुनेद और जैन जमाइयाँ ले रहे थे। अंडे देखकर चौकन्ने हो गए। असफन अंगीठी के पास बैठकर अंडे छीलने लगे। माही तो एक ही आवाज़ पर उठ बैठी। उबला हुआ अंडा उसका फेवरेट था। फिजा ने अंडा मुट्ठी में दबोचा और दोबारा सो गई। नाजो ने अपने हिस्से का अंडा भी असफन के सामने रख दिया। बदला? उन्होंने चमकती आंखों से नाजो को देखा। मैं अंडा नहीं खाती। वो केतली से चाय नीली किनारी वाली प्यालियों में डालने लगी। तभी बैरूनी दरवाज़ा जोर जोर से धड़धड़ाया गया। अकरम साहब ने असफन को इशारा किया। वो कुछ बुड़बुड़ाते हुए उठे। जिस वक्त माही सोई हुई फिजा की मुट्ठी से अंडा निकालने की कोशिश कर रही थी, असफन के साथ वो अंदर चला आया। माही ने दरवाजे में सादा दुबले पतले लंबे शख्स को देखा जिसके गले से लगी कुछ सी हजारों के जार जार रो रही थी। माही ने उसे पहचान लिया। लोग उसे माहीन का बाप कहते थे। अब आए हो इतने बरसों के बाद? बहन के लिए ना सही, बेटी के लिए ही चक्कर लगा लेते। बेटी के जिक्र पर उसने नजरें घुमाकर सबको देखा। फिर उसकी निगाहें माही पर जम गई। वो जो अंडा भूलकर लिहाफ में घुसने के चक्कर में थी, छिटक गई। बाप से तो मिलो। नफीसा ने उसे खींच कर सामने किया। उन्होंने आहिस्तगी से उसके सर पर हाथ रखा और चारपाई पर बैठ गए।
बस सबकी निगाहों में एहतजाब उतर आया। माही जान छूटने के अंदाज में दोबारा लिहाफ में घुस गई। माही खाना लगाओ, अकरम साहब ने कहा। नहीं, खा कर आया हूँ, उन्होंने लब भेज कर कहा, फिर केतली की तरफ देख कर बोले, सिर्फ चाय लूंगा। सारे के सारे भीग गए हो, कपड़े बदल लो। कपड़े बदल कर वो अंगीठी के पास बैठ गए, हाथ फैलाकर आग तापते हुए। उन्होंने देखा माही अलीना के साथ लेटी थी। उसका एक बाजू अलीना के वजूद के गिर्द था और आंख किनारे नींद उतर आई थी। बादल जोर से गिरजे। वो सिमट कर अलीना के मजीद करीब हुई और लिहाफ सर तक तान लिया। वो तवील सांस लेकर उस ट्रे की तरफ मुतवज्जे हुए जिसमें उबले हुए अंडे, मूंगफली के दाने, गर्मा गर्म बेसन के हलवे के साथ बड़ा सा दूध पत्ती का मग रखा था। कहाँ रहे मियाँ? सुना था बाहर चले गए हो, नासिर साहब ने टीवी ऑफ करते हुए पूछा। 1 साल बाद वापस आ गया था। वो बेसन का हलवा रगबत से खा रहे थे। मुख्तसर से सवाल जवाब के बाद जब सब लोग अपने कमरों में चले गए, ट्रे खाली हो गई और कमरे में बस दोनों बहन भाई रह गए। तब अंगीठी में भुजते कोयलों और बढ़ती राख पर नजरें जमाते हुए एजाज ने आहिस्तगी से बताया, मैंने शादी कर ली है। कुत्सिया बस भाई का मुंह देखती रह गई। ये शिकवा भी ना कर सकी कि शादी कर ली और बहन को खबर भी ना दी। बस पलके नम हो गई। औरत को मैके का कैसा मान होता है। माँ बाप खत्म हो गए, भाई भाई दर बदर फिरता, उनका तो मैका ही खत्म हो गया था। कब? कुत्सिया ने नमी अपने अंदर उतारते हुए पूछा। 1.5 साल हो गया। शिकवा लबों पर मचल मचल गया मगर लब खामोश रहे। जब एहसास ही मर जाए तो शिकवे शिकायतों की क्या हैसियत। अच्छा, अल्लाह मुबारक करे। बीवी कैसी है? बस औरत है। कुर्सियाँ जज्बे सी हो गई। ये कैसा जवाब था? थोड़ी देर खामोशी से सी छा गई जिसमें बारिश के टिप टिप के सिवा कुछ न था। फिर एजाज ने सर उठाकर बहन को देखा और ठंडे लहजे में कहा, मैं माहीन को लेने आया हूँ। माहीन? कुत्सिया को लगा उनका सांस बंद हो गया है। रो रो कर कुत्सिया ने अपनी हालत खराब कर ली। सब समझा समझा कर थक गए। एजाज शर्मिंदा शर्मिंदा गर्दन झुकाए बैठे रहे मगर अपने मौकिफ से 1 इंच ना हटे। सबने समझाया, वो यहाँ सेट है, खुश है, अल्लाह तुम्हें और औलाद देगा ये वो। लेकिन उन्होंने चुप ही साथ ली। क्यों हलकान होती हो? उसकी बेटी है, हम जबर नहीं कर सकते, नासिर साहब ने समझाया। इतनी सी थी, रातों को जाग जाकर पाला, औलाद से ज्यादा उसका ख्याल रखा। अब भी मुझसे लिपट कर सोती है, कोई हक नहीं उसका, मैंने पाला है, फूफी नहीं माँ बनकर। फुप्पो ना रोई, मैं नहीं जाऊंगी। माही ने उनके आंसू साफ किए तो वो उसे सीने में भेज कर फुपक फुपक कर रोई। सभी आपदीदा हो गए। शाम तक इसका सामान समेट देना, मुझे जाना है। एजाज नजरें चुराकर बाहर निकल गए। पीछे सिर्फ उनका वावेला रह गया। इस तरह रोने का फायदा? एक काम रो पीट कर भी करना है और खुशी खुशी भी। क्यों बच्ची को परेशान कर रही हो? तंग आकर नासिर साहब ने डांट दिया। फिर उनका चेहरा देखा तो कदरे नरम लहजे में बोले, इसका ब्याह भी तो करना था। यूं समझो आज तुम बेटी रुखसत कर रही हो। कुत्सिया ने चौंका सर उठाया, शोहर को देखा, नजर पीछे खड़े जैन पर ठहरी, निगाहों में एक चमक सी उभरी। हाँ, बेटी को रुखसत तो करना ही है मगर बेटी उसकी है, इसलिए रुखसत भी वही करेगा। मतलब? नासिर साहब ने उलझ कर बीवी को देखा। वो मेरे जैन की दुल्हन बनेगी। हाँ हाँ, क्यों नहीं, अभी ये बात उसके कान में डाल देते हैं, दोनों की तालीम मुकम्मल हो जाए तो। उन्होंने खुशदिली से इजाज़त दी कि माहिन के बारे में बीवी के जज्बात अच्छी तरह जानते थे। कुत्सिया ने इतनी तवज्जो जैन और अलीना को ना दी थी जितनी माहिन को। असवन तो है, यूं भी बड़ा हो चुका था। तब नहीं, अभी, उन्होंने फैसला कुन लहजे में कहा। मैं माहिन को इसी जरूरत जाने दूंगी जब एजाज माहिन का निकाह जैन से करेगा। सब एकदम चुप हो गए। फिर सबके सब एक बोली बोलने लगे। एजाज की सैलानी तबीयत को सभी जानते थे। अपनी ज़िंदगी के साथ साथ माहिन की ज़िंदगी भी रोल देता। कम अज़ कम इस तरह माहिन का मुस्तकबिल तो महफूज हो ही सकता था। और माहिन सबको ही प्यारी थी। आनन फानन नाजो और निमो ने उसे पिछली ईद वाला जोड़ा पहनाया। सुर चूड़ीदार पायजामा और कुर्ता, दुपट्टे पर सुनहरी किरण टंगी थी। वैसा ही तिल्ले वाला कुस्सा। छोटी सी दुल्हन, लंबा तड़ंगा दूल्हा जिसकी मसें अभी भीग रही थी। अपनी हाहाकार में जहन के एहसासात कोई ना जान सका जो निकाह के बाद यूं फरार हुआ कि रात गए तक ना मिला। आखिर रसपंद उसे ढूंढ कर लाए। वो किस कदर खफा हो रहा था। किसी को मत बताइएगा, मेरे दोस्त मजाक उड़ाएंगे, भला यूं होती है शादी। अच्छा बाबा, नहीं बताएंगे, हालांकि तुम तो खुशकिस्मत हो जो ये खुशकिस्मती जुनैद के हिस्से में लिख देते। वो भी तो मेरी ही एज का है। अम्मी सिर्फ अपने बेटे के बारे में फैसला सुना सकती थी और अम्मी के बेटे तुम हो, जुनैद नहीं। अब क्या माँ को दुख दोगे? उन्होंने डांट कर कहा तो जैन को चुप होना पड़ा। बरामदे में मिठाई के खाली डिब्बों, बिक्री पत्तियों और चिंटियों की कितारों के सिवा कुछ न था। माहीन जा चुकी थी। आंख खुली तो सर्दी के एहसास ने घुटने समेटने और लिहाफ सर तक तानने की तरगीब दी मगर लिहाफ ओढ़ते ओढ़ते क्लॉक तक नजर गई तो वह हड़बड़ाकर उठ बैठी। उसे कॉलेज से देर हो गई थी।
ساتھ والی چارپائی خالی تھی، سرہانے پڑی سیاہ شال اوڑھ کر باتھ روم میں گھس گئی۔ ٹھٹھرتی ہوئی باہر نکلی تو چھوٹا سا برآمدہ آباد تھا، تخت پر رنگ برنگے کپڑے، مشین کی گھر گھر سامنے نم صحن پر بتاتا تھا کہ رات بھر کن من ہوتی رہی ہے۔ مشین پر جھکی عورت نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور دوبارہ سے مصروف ہو گئی۔ وہ کچن میں آئی تو ہاٹ پاٹ میں گرما گرم پراٹھے اور تھرماس میں چائے موجود تھی۔ جار سے اچار نکال کر وہ پیڑھی کھینچ کر نیچے بیٹھی اور رغبت سے ناشتہ کرنے لگی۔ چائے کے دوسرے کپ کی طلب شدید تھی، مگر اس نے ہاتھ کھینچ لیا کہ جانتی تھی کہ صبح دودھ کی کمی کی وجہ سے تھرماس میں چائے ناپ کر ڈالے گئے ہوں گے۔ یونیفارم پہن کر کندھوں تک سیدھے بالوں کو بینڈ میں جگڑتے وہ ٹھٹکی، ذرا کی ذرا رک کر خود کو دیکھا اور سوچا وقت کتنا گزر گیا ہے۔ کبھی وہ اس آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر گھنٹوں رویا کرتی، مشین پر جھکی وہ عورت اسے روتے دیکھتی اور دوبارہ سے گھر کے کاموں میں مصروف ہو جاتی۔ اسے خود ہی چپ ہونا اور بہلنا سیکھ لیا۔ 2 سال، صرف 2 سال اسے یہاں لانے کے بعد، صرف 2 سال ابا اس گھر میں ٹکے، پھر ویزا لگوا کر مڈل ایسٹ سدھار گئے۔ وہاں وہی حال ہوا جو بے ہنر آدمی کا ہوتا ہے، کبھی کام مل گیا تو 4 پیسے گھر بھجوا دیتے، ورنہ فاقے۔ تب اس عورت نے جسے ابا نکاح کر کے لائے تھے گھر کا نچلا پورشن کرائے پر چڑھایا، سلائی مشین خریدی اور مزدوری میں جت گئی۔ کبھی کبھار آنے والے ریال اس کے بچوں کا پیٹ نہ پال سکتے تھے۔ ماہین کے ساتھ ان کا رویہ بس ایسا ہی تھا۔ وہ کبھی اس کے کسی معاملے میں دخل نہ دیتی، کبھی کسی معاملے میں مجبور نہ کرتی۔ ماہین کو پڑھنے کا شوق تھا، وہ اس کے اسکول کالج کا خرچہ خاموشی سے اٹھاتی چلی گئیں۔ ابا سال 2 سال بعد چکر لگا لیتے اور بس۔ ماہین جس کی شدت سے خواہش تھی کہ یہاں سے بھاگ کر دوبارہ سے پپو کی مہربان آغوش میں جا چھپے، اس عورت کے صبر، خاموشی اور محنت سے متاثر ہو کر اس کے ساتھ سمجھوتا کر بیٹھی، جسے وہ فرزانہ باجی کہتی تھی۔ قریب ہی دونوں ماموؤں کے گھر تھے، مگر یوں لا تعلق گویا ماہین کے ساتھ کوئی خون کا رشتہ ہے ہی نہیں۔ ماہین نے عزت نفس کا سبق فرزانہ باجی سے سیکھا تھا۔ سہد بھی ادھر کم ہی جاتی۔ اسے بال بنائے، مڑ کر سرہانے کے نیچے سے علینا کا خط نکال کر سنبھال کر دراز میں رکھا۔ یہ اس کا آخری خط تھا۔ اگلا خط آنے تک ماہین اس خط کی عبارت کو ہر روز سونے سے قبل پڑھتی۔ اس سارے عرصے میں اس کا وہاں سے رابطہ انہی خطوط کے ذریعے رہا۔ شروع میں کبھی کوئی چکر لگا لیتا تھا، پھر اس سے بھی گئے، مگر آج بھی قدسی عید شب برات پر اس کے لیے جوڑا مہندی چوڑیاں بھجوانا نہ بھولتی۔ پہلے وہ قدسیہ خط لکھتی تھیں، پھر یہ ڈیوٹی علینا نے سنبھالی۔ اس کی چھوٹی چھوٹی باتیں، روزمرہ کی مصروفیات کی تفصیل ماہین کو اس ماحول کے ساتھ جوڑے ہوئے تھی۔ بیگ اور فائل لے کر برآمدے سے گزرتے ہوئے ماہین کی نگاہ دوسرے کمرے کے کھلے دروازے تک گئی۔ وہ دونوں اب بھی خوابے خرگوش کے مزے لے رہے تھے۔ وہ کلس کر سیڑھیاں اتر آئی، تنگ چھوٹی چھوٹی گلیوں سے گزرتے ہوئے اسے روز جیسی خواہش کی، کاش ان میں سے کوئی اسے کالج چھوڑ آیا کرے۔ تیز سیڑھیاں چڑھتے ماہین کی سانس پھول گئی۔ السلام علیکم، اسے تخت پر بیٹھی فرزانہ سے کہا، جو نئے آنے والے سوٹوں میں سے کسی ایک کی کٹنگ کر رہی تھی۔ بڑا پیارا پرنٹ ہے۔ اس نے دوپٹہ اور چادر وہیں ڈھیر کیا اور ستائشی نظروں سے پنک شیفون کے سوٹ کو دیکھا۔ ارم کا ہے؟ اس کا شوہر کیا باہر گیا؟ یہ تو کپڑے سلواتے نہیں تھکتی۔ دیکھ لیجیے گا، کچھ دنوں تک یہ اپنے کپڑے آپ سے سلوانے کے بجائے ٹیلر سے سلوائے گی۔ باہر والوں کی کمائیاں اتنی ہی ہوتی ہیں۔ ایک ہمارے ابا گئے ہیں، لگتا ہے وہاں جا کر جھکی مار رہے ہیں۔ کھانے میں کیا ہے؟ وہ خود ہی بولتی کچن میں گھس گئی۔ فرزانہ نے سر اٹھا کر اسے کچن میں جاتے دیکھا۔ ایک ماہین کی آواز تھی جو اس تنہائی میں دوسرا ہٹ کا احساس پیدا کرتی کہ لڑکے تو اس گھر میں صرف سونے کے لیے آتے یا کھانے کے لیے، اور شاید اسی وحشت ناک تنہائی سے بچنے کے لیے ماہین نے بولنا شروع کر دیا، ورنہ جب آئی تھی تو کیسی چپ چاپ رہتی تھی، گویا منہ میں زبان ہی نہیں۔ سب سے پہلے تو وہ ان کے دونوں بیٹوں کو دیکھ کر خائف ہوئی تھی۔ 2 بیٹے، ان کے پہلے شوہر کی اولاد، جو انہیں کسی بھی طرح اپنے بڑھاپے کا سہارا نہ لگتے، زمانے بھر کے نکمے اور آوارہ، بالکل ان کے پہلے شوہر کی طرح، جس نے نشے میں انہیں مار مار کر گھر سے نکال دیا، یہ کہہ کر کہ وہ انہیں اور ان کے پلوں کو نہیں پال سکتا، اور پھر طلاق بھی دے دی۔ عمران اور ریحان ماہین سے بڑے ہی تھے۔ ثابت مسور، لیموں کا اچار اور تھوڑی سی پیاز۔ وہ ٹرے لے کر وہیں چلی آئی۔ تمہارا خط آیا ہے۔ جب وہ آدھی روٹی کھا چکی تو فرزانہ نے کپڑوں کے ڈھیر میں سے خط نکال کر تھمایا، اسے فوراً گھٹنے کے نیچے دبا لیا اور جلدی جلدی روٹی کھانے لگی۔ کھانے کے بعد ہاتھ دھوئے اور خط لے کر کمرے میں گھس گئی۔ پنکھا چلا کر اطمینان سے بستر پر بیٹھ کر خط کھولا۔ ابتدائی رسمی کلمات کے بعد علینا نے لکھا تھا، نرمین آپی کی شادی طے ہو گئی ہے۔ امی کی خاص تاکید ہے کہ تمہیں ضرور آنا ہے، ورنہ وہ خفا ہو جائیں گی۔ تم تو اسفند بھیا اور نازو آپی کی شادی میں بھی نہیں آئی تھی، اب کے مہینہ پہلے ہی آ جاؤ۔ رفیہ بھابھی بہت اچھی ہیں، خوش مزاج اور گھلی ملی طبیعت کی مالک، لیکن مجھے لگتا ہے اسفند بھیا بالکل خوش نہیں۔ وہ شادی کے بعد سے بھج سے گئے ہیں، نہ کسی محفل میں بیٹھتے ہیں، نہ بھابھی پر زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ نازو آپی کا فون آیا تھا، وہ جدہ میں بہت خوش ہیں اور آج کل نئے مہمان کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔
پھپھو نے اسے پہلی دونوں شادیوں پر بھی بصد اصرار بلایا تھا، یہ بھی کہا کہ وہ اسے خود لینے آئیں گی، لیکن ماموں لوگوں نے صاف انکار کر دیا۔ وہ یوں اپنی ہونے والی سسرال جائے، یہ ان کے گھر کی روایت نہ تھی، اور یہ کہ رخصتی سے قبل وہ وہاں قدم بھی نہیں رکھ سکتی۔ ماہین دل مسوس کر رہ گئی۔ دھچکا تو اسے اس وقت بھی لگا تھا جب معلوم ہوا کہ نازو آپی کے لیے جدہ سے آئے انجینئر کا رشتہ قبول کر لیا گیا۔ جب سے اس کا شعور پختہ ہوا تھا، اس نے نازو آپی کو ہمیشہ اسفند کے ساتھ سوچا تھا۔ اس کے تو گمان میں بھی نہ تھا کہ نازو آپی کی شادی عاشر سے اور اسفند کی شادی رفیہ سے ہو سکتی ہے۔ وہ بہت دنوں تک الجھی رہی۔ اس نے پھپھو سے ایگزامز کا بہانہ کر دیا تھا، اور اب واقعی 1 ماہ کے بعد اس کے FSC کے ایگزام تھے، اور نہ بھی ہوتے تب بھی مجھے کہاں کسی نے جانے دینا تھا۔ اسے بےحد دل گرفتگی سے سوچا۔ اس سے آگے نرمین کے سسرال والوں کی تفصیل تھی۔ ایک اہم خبر اور بھی دینا ہے، فضا بی بی کے تیور ٹھیک نہیں، آج کل دل و جان سے زین بھائی پر فدا ہو رہی ہے۔ ہم وقت انہیں اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش میں سرگرداں، میرا تمہارے غصے کے برا حال ہو جاتا ہے۔ ایسی چچوری حرکتیں کرتی ہے کہ بس۔ ماہین کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ کیا اسے معلوم نہیں؟ وہ تو کب کا میرا ہو چکا۔ یہ منحوس کالی دال پکائی ہے، مجال ہے جو اس گھر میں کبھی ڈھنگ کا کھانا نصیب ہو۔ باہر زور سے کوئی برتن پھینکنے کی آواز آئی، ساتھ ہی عمران چیخا۔ ماہین نے ڈر کر ہاتھ تکیے کے نیچے گھسا دیا۔ گوشت لا دیتے، میں وہ چڑھا دیتی، فزانہ کے ٹھنڈے لہجے میں بلا کا طنز تھا۔ گوشت کھانے کی اوقات ہے تم لوگوں کی؟ وہ جو تمہارا کچھ لگتا باہر بیٹھا ہے، اسے کہو ریال بھیجے، میرے باپ کو چھوڑ کر جس سے نکاح پڑھوایا ہے۔ ماہین نے کرب سے آنکھیں بند کر لیں، ایسا بد زبان تھا کہ لگتا ہی نہ ماں سے بات کر رہا ہے۔ تمہارے باپ نے کتے کے پلے کی طرح گھر سے باہر نکالا تھا، نکاح نہ پڑھواتی تو فٹ پاتھ پر پڑے فقیروں کی طرح بھیک مانگ رہے ہوتے۔ اب بڑے محل میں بیٹھے ہیں، چھت کا آسرا تو ہے، سنبھال کر رکھیے اپنی چھت کا۔ زیادہ بک بک کرنے کی ضرورت نہیں، کھانا کھانا ہے تو کھا، نہیں تو وہاں جا جہاں سے مرغ مسلم ملتے ہیں۔ جواباً ایک برتن اور دیوار سے ٹکرایا۔ وہ بکتا جھکتا دھڑ دھڑ سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ ماہین نے ڈرتے ڈرتے باہر جھانکا۔ صحن میں روٹیاں اور سالن بکھرا تھا۔ باہر غالباً فرزانہ نے اسے کھانا لا کر دیا تھا۔ روٹیاں لپیٹ کر دسترخوان میں رکھ دو، ریحان کھا لے گا، آٹا ختم ہو گیا ہے، سالن صاف کر دو۔ ماہین فرزانہ کے کہنے پر سب سمیٹنے لگی۔ عمران کی نسبت ریحان پھر بھی کچھ بہتر تھا، ماں سے زیادہ بد زبانی نہ کرتا، ادھر ادھر چھوٹا موٹا کام بھی کر لیتا، جس کا اندازہ اس کے کمرے سے نکلتے پھلوں کے چھلکوں، چکنائی لگے لفافوں اور لبوں پر فحش پنجابی گانوں کی گنگناہٹ سے ہوتا۔ جیب میں پیسے نہ ہوتے تو آرام سے گھر کی دال روٹی کھا لیتا، پیسے ہوتے تو تکے کباب اڑاتا، مگر خود غرض اتنا کہ مجال ہے کبھی کوئی چیز ماں کے لیے ہی لایا ہو۔ ماہین تو خیر کسی گنتی میں ہی نہ تھی۔ کالج سے واپسی پر وہ کھانا کھاتی، پھر فرزانہ کی مدد کرانے لگتی، ترپائی کر دیتی، شلوار کاٹ کر سیدھی سلائیاں لگا دیتی، اور جن دنوں میں وہ یہ سب کر رہی ہوتی فرزانہ جان لیتی ہیں اس کے کالج کی فیس جانی ہے۔ آج کل بھی یہی روٹین تھی۔ تمہاری فیس کتنی ہے؟ فرزانہ کمر سیدھی کرنے کے لیے وہیں لیٹ گئی۔ جی داخلہ فیس جانی ہے، تقریباً 2500، اسے چور لہجے میں بتایا۔ تمہارے باپ نے کچھ پیسے بھیجے ہیں، لے لینا۔ وہ دھیرے دھیرے اپنا ماتھا سہلا رہی تھی جیسے سر میں درد ہو۔ ماہی نے حیرت سے انہیں دیکھا اور بے اختیار پوچھا، تو آپ نے ان پیسوں میں سے تھوڑا راشن کیوں نہ منگوا لیا؟ پھر تم فیس کہاں سے دیتی؟ انہوں نے پوچھا تو وہ شرمندہ سی ہو گئی۔ جانتی تھیں کہ آج گھر میں پکانے کے لیے کچھ بھی نہیں، کیا اتنے کم پیسے بھجوائے ہیں؟ وہ جانتی تھی باپ کے ہاتھ میں نہ تو کوئی ہنر ہے، نہ ہی اسے ٹک کر کام کرنے کی عادت۔ مزدور پیشہ بندہ جتنا کما سکتا ہے اتنا ہی وہ کما رہا ہے، اس پر پردیس کے خرچے اتنے کم بھی نہیں۔ لیکن میں سوچ رہی ہوں نئی واشنگ مشین لے لوں، پرانی بالکل بیکار ہو گئی ہے، کلائیوں میں درد رہتا ہے، ہاتھ سے کپڑے دھوئے ہی نہیں جاتے۔ یہ تو اچھی بات ہے، یہی دعا کی کہ خدا ان کے لیے کچھ بہت ہی اچھا کرے، اور الینا کو خط لکھنے بیٹھ گئی۔ لیکن کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ وہ اس حوالے سے کیا لکھے۔ اگر زین کو بدلنا ہوا تو الینا یا پھپھو کیا کر سکیں گی؟ اسے قلم رکھ دیا اور اٹھ کر روزمرہ کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ وہ ماموں کے گھر سے لوٹی۔ ماموں تو گھر پر نہ تھے، یوں بھی اسے اپنی ماموزاد سبین سے نوٹس لینے تھے۔ سبین نے فوراً ہی نوٹس تھما کر ٹرکھانے والی بات کی، جھوٹے منہ بیٹھنے کو بھی نہ کہا۔ پتہ چلا اس کا منگیتر آنے والا ہے۔ وہ اس کے رویے سے دل گرفتہ سی لوٹی تو سیڑھیاں اترتے ریحان سے ٹکرا گئی۔ بے نتھے بیل کی طرح چلتی ہو، سر کے بل کئی سیڑھیاں نیچے گرتی، مگر اس نے تھام لیا اور بہت دیر تک نہ چھوڑا۔ خود کو چھڑا کر 2 سیڑھیاں نیچے ہوئی اور یہاں وہاں بکھرے نوٹس اکٹھے کرنے لگی۔ جب دوبارہ کھڑی ہوئی تو ریحان اب بھی وہیں کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ ماہین نے تیزی سے دوپٹہ مزید پھیلایا اور قدر تنک کر بولی، اب رستہ بھی دیں۔ وہ چونکا سیڑھیاں عبور کر کے عین اس کے مقابل آ کھڑا ہوا۔ اس کی سرتاپا ٹولتی نظریں ماہین خائف سی ہو گئی۔ رستہ تو، اس نے کچھ کہتے کہتے لب بھینچ لیے۔ ریحان بھائی؟ اس نے ریحان کی نظروں میں بہت واضح تبدیلی محسوس کی۔ ریحان نے رستہ چھوڑ دیا۔ ماہین تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ ریحان نے اسے تب تک دیکھا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی۔ کمال ہے، ایسی قیامت نظروں کے سامنے ہے اور میں ہی بے خبر رہا۔ اس سڑی ہوئی ہری مرچ سے تو اچھی ہے جو روز کوٹھے سے نظروں کے پیغام نچھاور کرتی ہے۔ اس نے وہیں دیوار سے ٹیک لگا لی اور جیب سے سگریٹ نکال کر سلگائی۔ یہ سگریٹ اور لڑکیوں کی لت اسے نئی نئی لگی تھی، اسی لیے اپنی ہی ترنگ میں تھا۔ تو چیز ہے بڑی ہے، مست مست
सिगरेट के मरगोले उसके सामने एक नई छवि बनाने लगे। रेहान भाई को क्या हुआ है? वो नोट्स गोद में रखे कुछ गायब सी बैठी थी। अभी जाती हूँ इरम के घर, सिलाई के पैसे मिल जाएंगे तो आते ही वो राशन ले आऊंगी, फरजाना ने कहा तो वो कदरे मुतमईन सी होकर तुरपाई करने लगी। फिर बहुत से दिन यूं ही गुजर गए। उसके इम्तिहान हो गए और नरमीन की शादी। माहीन का ध्यान भटक भटक कर उसी आंगन में घूमता रहा। काश मैं भी उन सब के दरमियान मौजूद होती। झाड़ू देते देते हलवा पूरी की खुशबू ने अपनी लपेट में ले लिया। उसे गर्दन घुमा कर देखा। कमरे के खुले दरवाजे से रेहान भाई नजर आ रहा था। गालिबन उसकी जेब में कुछ पैसे थे। वो झाड़ू फेंक कर दरवाजे में आ गई। रेहान भाई, आपके पास पैसे थे तो घर में सामान ही ले आते। फरजाना को 4-5 दिन से बुखार था, सिलाई भी ना हो सकी। आज उन्होंने दोबारा मशीन संभाली थी, हालांकि कमजोरी बेहद थी। रेहान ने सर उठाकर उसे देखा, फिर इत्मीनान से हाथ साफ करते हुए बोला, अब इतने भी नहीं होते, क्यों तुम्हारा दिल चाह रहा था? मैं नाश्ता कर चुकी हूँ, उसे चिढ़ कर कहा और पलटी। ये बर्तन ले जाओ, रेहान ने कहा तो वो बर्तन उठाने लगी। ये कल तुम्हारा खत भी आया था, मैं देना भूल गया। उसने साइड से लिफाफा उठाकर दिया। माहीन ने दूसरे हाथ में लिफाफा लिया, फिर खोल कर रह गई। ये आपने खोला था? बहुत भारी था, मैंने सोचा आप मेरे हाथों को हाथ मत लगाया करें, वो गुस्से से कहकर बाहर निकली। समझे होंगे हाथ में रुपए हैं। फरजाना ने इशारे से पास बुलाया। प्लेट में बचे थोड़े से चने और पूरी का टुकड़ा उन्होंने 2 लुकमों में प्लेट साफ की। माहीन ने बेहद तासुब से उन्हें देखा। कैसे बेहिस बेटे हैं, माँ का जरा जो ख्याल हो। वो जलती कोटी बर्तन किचन में रखकर कमरे में आ गई। लिफाफे में नरमीन की शादी की चंद तस्वीर थी। नरमीन दुल्हन बनकर कैसी प्यारी लग रही थी। उसने सबको देखा, पुप्पो, असफन, नाजो, लेकिन पूरी की पूरी तवज्जो से खींच ली जो रूह में बसता था। अलीना ने चुनकर वही तस्वीरें भेजी थी जिनमें जैन नुमाया था। दरवाजे के बीचों बीच कोई साया आ रुका। तुम नाराज हो गई हो? माहीन ने हैरत से सर उठाकर उसे देखा। रेहान भाई को उसकी नाराजगी की परवाह क्यों होने लगी? दूसरों के हक पढ़ना खिलाफ तहजीब बात है। अच्छा असगरी बेबी, वैसे इसमें वो कौन सा है? आपको क्या, आप जाएं यहाँ से। माहीन के चेहरे पर सुर्खी सी छा गई। वो हंसता हुआ चला गया। माहीन ने दोबारा से तस्वीरें उठाई। दिल धड़क धड़क कर पागल हो रहा था। कितने अरसे के बाद उसने जैन को देखा था। संजीदा संजीदा और पुरमताना चेहरा, लंबा कद। वो कैमरे की आंख में देख रहा था। माहीन को लगा उसी को देख रहा है। उसने घबरा कर तस्वीर उलट दी और ख़त उठा लिया। सारा ख़त नरमीन की शादी की तफसीलात से भरा था। उस पर अलीना का अंदाज़े बयां, वो कभी मुस्कुराती तो कभी हंसती। फिजा का हाल देखने वाला था। पूरी शादी में भाई के गिर्द मंडलाती रही। भाई ने 1-2 बार डांट भी दिया। मैं तो कुड़कुड़ कराती रह गई। समझ में नहीं आता ये सब किसी और को नजर क्यों ना आया। माहीन पहली बार तशवीश का शिकार हुई। उसने दोबारा तस्वीरें उठाई। जहाँ जहाँ जैन था वहीं फिजा की मौजूदगी जरूरी थी। रॉयल ब्लू सूट में चमकती दमकती कितनी खूबसूरत और जाज़बे नजर थी। माहीन का दिल डूब सा गया। वो यहाँ थी और फिजा जैन की नज़रों के सामने। कहीं जैन का जाविया नज़र बदल जाए तो वो सारी रात बेहद मुस्तरिब रही। आज की बात नहीं, वो पिछले कई दिनों से रेहान भाई के बदले तेवर और निगाहें महसूस कर रही थी। पिछले 1 साल में बहुत कुछ तब्दील होने लगा था। माहीन का रिजल्ट आया तो उसने बीएससी में एडमिशन ले लिया। कुछ ट्यूशन्स भी ढूंढ ली। इस इलाके में तो वही 150 वाली ट्यूशन्स थी, लेकिन उसे कॉलेज के करीब ही ऐसा घर मिल गया जिसके 2 बच्चों को पढ़ाने के 2,500 मिल जाते थे। वो छुट्टी के बाद सीधा वहीं चली जाती। इस अरसे में अब्बा पाकिस्तान आए, लेकिन सिर्फ 3 दिन रुक कर चले गए। उनके अंदाज में वही लाताल्लुकी और बेगानगी थी। और माहीन उनसे वो सवाल पूछते पूछते रह गई जो हमेशा उसके अंदर किलबिलाता था कि अगर उन्हें खुद घर में नहीं रहना था तो वो उसे साहिवाल से क्यों लाए थे। वो आए और चले गए। सारे सवाल अंदर दम तोड़ गए। जैन आजकल तालीम मुकम्मल करके मुलाजमत की तलाश में था। माहीन हर नमाज के बाद उसके लिए दुआ करती। इमरान को कोई लड़की पसंद आ गई थी। वो उससे शादी करना चाहता था। फरजाना बाजी मान करना दी। ना कोई काम धंधा, ना अकल और शोर। कैसे ब्याह दूँ? फिर वो लड़की कोई अच्छी लड़की नहीं। इमरान ने घर छोड़ने की धमकी दी थी। अलीना के वही किस्से, फिजा की दीवानगी, जैन की लाताल्लुकी। माहिन कभी परेशान होती तो कभी हंस देती। अब रेहान में आती तब्दीलियाँ। क्या जिंदगी यूं ही बेयकीनी में गुजर जाएगी? वो बेहद दिलगिरफ्तगी से सोचा करती। हल्की फुल्की रिमझिम ने पूरा सहन भिगो डाला था। बदलता मौसम था या कुछ और, लेकिन माहीन खुश थी और ये खुशी उसके अंग अंग से छलक रही थी। बाजी, कुछ मीठा बनाए। माहीन ने बूंदों को हथेली में समेटते हुए फरमाइश की। उसने जिंदगी में कभी कोई फरमाइश नहीं की थी। बना लो, आज कोई काम ना था। वो तख्त पर घुटनों के गिर्द बाजुल पेटे बहुत आराम से बैठी थी। बारिश से पहले ही वो सिले हुए कपड़े मतलूबा घरों में दे आई थी। क्या बनाऊं? वो बड़ी मस्त मस्त सी थी। बेसन का हलवा बना लो। ये ठीक है। वो फौरन किचन में घुस गई। कपाई के चक्कर में ऐसी अयाशियां कभी कभार ही नसीब होती थी। आधी प्याली बेसन का हलवा बनने में 5 मिनट लगे थे। उसने 2 कप चाय भी रख दी और हलवा एक ही प्लेट में निकालकर 2 चम्मच रख दिए। होले होले गुनगुनाते हुए चाय के लिए
کپ نکالنے لگی۔ آج بڑے خوش ہو سونے ہو؟ ریحان کی آواز پر حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اس کے حساب سے تو وہ دونوں گھر میں اکیلی ہی تھیں، نہ جانے یہ کہاں سے آ ٹپکا۔ میں نے کہا کوئی خاص بات ہے؟ یہ گنگناہٹیں، یہ خوشی؟ ماہین کچھ سوچ کر پلٹی۔ ہاں آج میں باقی بہت خوش ہوں کیونکہ زین کو بہت اچھی جاب مل گئی ہے۔ کون زین؟ ریحان نے بے نیازی کا مظاہرہ کیا۔ تم اچھی طرح جانتے ہو زین کون ہے؟ وہ چبا چبا کر بولی۔ اچھا وہ تمہارا کزن؟ صرف کزن نہیں، اس کا شوہر بھی ہے۔ اندر آتی فرزانہ نے تصحیح کی۔ ماہین نے جتاتی نظروں سے ریحان کو دیکھا۔ بہت ظلم کیا تمہارے باپ نے، تم پر بھی اور مجھ پر بھی، وہ کہہ کر چلا گیا، سامنے کھڑی ماں کا لحاظ بھی نہ کیا۔ خود فرزانہ اپنی جگہ سن سی ہو گئی۔ ماہین پھٹ پڑی۔ دیکھا آپ نے کیا کہہ گیا ہے؟ بہت دنوں سے برداشت کر رہی ہے اس کی بدتمیزیاں، ڈائن بھی ساتھ گھر چھوڑ دیتی ہے اور یہ۔ ماہین کا گلا رند گیا۔ فرزانہ سے آہستگی سے اس کا کندھا دبایا اور ساتھ لگا لیا۔ خود فرزانہ کے اندر بھی خطرے کی گھنٹی بہت زور سے بجنے لگی تھی۔ تمہیں کس بات کی فکر ہے؟ تمہارے شوہر کی نوکری لگ گئی ہے، 2-4 ماہ کی بات ہے، تمہاری BSc پوری ہو جائے گی تو تمہاری رخصتی کر دیں گے۔ ہاں وہاں اس بات کو سر پر سوار نہ کرو۔ فرزانہ نے اسے سمجھایا تو وہ بھی ذرا ریلیکس ہو گئی۔ باقی اب وقت ہی کتنا رہ گیا ہے، یہاں سے گئی تو کبھی لوٹ کر نہ آؤں گی۔ اس نے مصمم ارادہ کیا۔ لیکن کچھ لوگوں کو خوشیاں آسانی سے نہیں ملتی، زندگی کے رستے اتنے آسان اور سیدھے نہیں۔ علینا کا خط آئے بہت دن ہو گئے تھے، ماہین کے خط کا جواب بھی نہیں آیا۔ وہ ہر روز منتظر رہتی، کالج سے واپسی پر فرزانہ سے بھی پوچھتی، تم خود خط لکھ لو۔ لکھا تھا، جواب ہی نہیں آیا۔ اس کے لہجے میں مایوسی سی در آئی۔ پھر ایک نہیں اس نے کئی خط لکھے مگر جواب ندار۔ پہلے تو کبھی اتنی دیر نہیں ہوئی، دیکھ لو کہیں اس کا ارادہ تو نہیں بدل گیا۔ اچھی بات ہے، ہم غریبوں کا بھلا ہو جائے گا، وہ فرزانہ سے پوچھ رہی تھی جب واش بیسن پر منہ دھوتا ریحان حباست سے ہنسا۔ کہیں تم تو خط کے جواب نہیں اڑا رہے؟ ماہین کو شک گزرا۔ ہاں ہاں، ایسا شاندار خیال میرے ذہن میں پہلے نہ آیا۔ وہ اس پر پانی کے چھینٹے اڑا کر چلا گیا۔ مجھے یقین ہے باجی یہ اسی نے کیا ہے، ماہین مڑ کر فرزانہ سے کہنے لگی۔ فرزانہ نے کچھ نہ کہا لیکن پرسوچ انداز میں سبزی کاٹنے لگی۔ تبھی عمران چلا آیا، اس کے اپنے ہی مسئلے تھے۔ ماہین چڑھ کر کمرے میں گھس گئی۔ 2.5 ماہ گزر گئے، ہر گزرتا دن اس کی پریشانی اور وسوسوں میں اضافہ ہی کرتا گیا۔ ماموں کے گھر سے فون کر لو۔ فرزانہ اس کی بےتابیوں کی گواہ تھی۔ ماہین نے کبھی ماموں کے گھر سے فون نہیں کیا تھا، اس کے ایک ایک عمل کے وہاں 100 مطلب نکلتے تھے، لیکن آج کرنا پڑا۔ بڑی ممانی نے لمبی چوڑی تفتیش کے بعد فون کی اجازت دی۔ کال رفیہ نے ریسیو کی اور جو خبر اسے دی وہ آسمان سے زمین پر گری۔ بے یقینی سے ریسیور کان سے لگائے سنتی رہی، ایک لفظ بھی نہ کہا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا زین۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے ریسیور کریڈل پر ڈال دیا۔ مامی پوچھتی رہ گئی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے غائب دماغی کے ساتھ ان کے گھر سے نکلی، سیڑھیاں کیسے عبور کی، صحن تک کیسے پہنچی، کیا ہوا؟ فرزانہ اس کا پیلا پھٹک چہرہ دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ ماہین ان کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ باجی زین، وہ تڑپ کر روتی رہی۔ ارے کچھ تو بتاؤ، کیوں جان نکال رہی ہو؟ فرزانہ نے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ زین کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کا بایاں ہاتھ کاٹنا پڑ گیا ہے، ماہین نے ہچکیوں میں بتایا۔ فرزانہ ششدر سی رہ گئی، پھر سنبھل کر پوچھنے لگی، وہ تو بچ گیا ہے نا؟ جی وہ ٹھیک ہے۔ تو پھر تم رو کیوں رہی ہو؟ فرزانہ نے کہا تو ماہین رونا بھول کر ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ وہ ایسی ہی تھی، بڑے سے بڑے حادثے کو سکون سے جھیل جانے والی۔ فرزانہ نے آہستگی سے اس کے آنسو صاف کیے۔ زندگی اہم ہے، باقی سب نقصان قابل تلافی ہیں، انہوں نے مدھم لہجے میں کہا اور مڑ کر قمیض کاٹنے لگی۔ علینا کے خطوں میں پھر سے تسلسل آ گیا، لیکن اس کا ہر خط بہت پریشانی اور اداسی لیے ہوئے ہوتا۔ زین بالکل بدل گیا ہے، کسی کے ساتھ بیٹھ کر بات تک نہیں کرتا، کوئی بات کرے تو پھاڑ کھانے کو دوڑتا ہے، اس کی حالت دیکھی نہیں جاتی۔ اس نے ابھی تک اس حادثے کو قبول نہیں کیا۔ امی ہر وقت روتی رہتی ہیں، کاش آپ یہاں ہوتی، ماہین آپ آ جائیں۔ بے خواب راتیں، اداس دن، وقت گزرتا نہ تھا، لمحے ٹھہر سے گئے، اس کے ایگزام آئے اور ختم بھی ہو گئے۔ زین تمہیں کیسے بتاؤں کہ تمہارا دکھ میرے دل میں گڑا ہے، کاش میں وہاں ہوتی تو تمہارے سارے آنسو اپنی پلکوں سے چن لیتی، کاش میں وہاں جا سکتی۔ آنکھ کھلتی تو بہت دیر تک نیند نہ آتی، وہ چاند میں اس کا عکس دیکھتے خود سے باتیں کرتی رہتی۔ وہ ایسی ہی ایک رات تھی جب چاند اور اس کے درمیان ایک سایہ آ کر ٹھہر گیا۔ ماہین ڈر گئی، کب تک اس کو یاد کرو گی؟ وہ پھر سے سامنے آ گیا۔ وہ اپاہج تمہیں کیا دے گا؟ عورت کو مرد کے مضبوط بازوؤں کا سہارا چاہیے، کیوں خود کو فریب دیتی ہو؟ میرا راستہ چھوڑ دو، وہ پھنکاری۔ اب تو سارے راستے مجھ تک آتے ہیں جانم۔ ریحان بھائی، میں چیخنے لگوں گی۔ وہ بری طرح سے ڈر گئی۔ کیوں؟ غور سے دیکھو۔ اس نے دونوں بازو پھیلائے۔ کیا کمی ہے مجھ میں؟ تمہارے اس ایک بازو والے سے تو بہتر ہوں، تم کہو تو کمانے بھی لگوں گا، مت دور بھاگو، بڑا صبر کیا ہے میں نے اب ریحان نے اس کا ہاتھ پکڑنا چاہا، ماہین نے اسے دھکا دیا اور تیزی سے بھاگتی کمرے میں گھس گئی۔ اسے اندر سے چٹخنی لگا لی تھی۔
فضا ذہن بھائی کے ساتھ نہ جانے کس جنم کی دشمنی نکال رہی ہے، ہر وقت طنز کرتی ہے، پہلے ان کی محبت میں مری جا رہی تھی، اب بالکل ہی بدل گئی ہے۔ خدا کے لیے ماہین آپ مت بدلیے گا ورنہ ذہن بھائی بالکل ختم ہو جائیں گے۔ آپ واحد امید ہیں ہماری، صرف آپ ہیں جو ان کا کھویا ہوا اعتبار و اعتماد بحال کر سکتی ہیں۔ ماہین یہ کیا ہو گیا؟ ہم تو بہت خوش تھے، زین بھائی کی جاب ہو گئی تھی، ہم تو ان کی شادی کی تیاریاں کر رہے تھے تاکہ جلد سے جلد آپ کو رخصت کروا کر لے آئیں۔ آنے واحد میں سب کچھ بدل گیا۔ بتائیں نا ماہین، آپ کو میرا بھائی اب بھی قبول ہے؟ آپ اب بھی ان سے ویسی ہی محبت کرتی ہیں نا؟ ایک طویل سانس لے کر ماہین نے خط ایک طرف کو رکھ دیا۔ تم تو خود بے یقین ہو رہی ہو علینا، جی چاہتا تھا اڑ کر وہاں پہنچ جائے۔ وہ سست روی سے چلتی کچن میں آ گئی، فرزانہ ہنڈیاں بھون رہی تھی۔ باجی میں ماموں کے گھر جا رہی ہوں، فون کرنا ہے، وہ بتا کر پلٹی۔ سیڑھیوں کے پاس ریحان نے روک لیا۔ میں نے کہا کہاں جا رہی ہو چندا؟ اس کے انداز روز بروز کھلتے جا رہے تھے، راستہ روکنا، ہاتھ پکڑنا تو کبھی دوپٹہ کھینچ لینا، نہ جانے وہ اتنا بے باک کیوں ہوتا جا رہا تھا۔ ریحان بھائی آپ کے اندر اتنی سی شرم بھی نہیں ہے؟ شرم کیسی؟ وہ ڈٹائی سے ہنسا۔ میرا اور آپ کا ایک رشتہ ہے۔ کون سا رشتہ؟ میں آپ کو بھائی کہتی ہوں۔ ماہین اب بھی ضبط سے کام لے رہی تھی۔ کہنے سے کیا ہوتا ہے، نہ ہمارا باپ ایک اور نہ ہماری ماں، تو پھر تمہیں بہن کیسے مار لوں؟ آپ واقعی بے غیرت ہو چکے ہیں۔ وہ سیڑھیاں اتر گئی۔ مومانی بہت دیر تک ذہن کے حادثے پر اسے افسوس کرتی رہی اور وہ صبر سے سنتی رہی۔ شکر کرو تمہارے شوہر کی جان بچ گئی، آج کل تو کنواریوں کو رشتے نہیں ملتے، بیوہ بیچاری کس کاتے میں ہے۔ ماہین کا منہ کھل گیا۔ میں فون کر لوں؟ وہ بہانے سے اٹھ گئی۔ پھپھو اس کی آواز سن کر رو پڑی۔ مجھ سے اپنے بیٹے کی حالت دیکھی نہیں جاتی ماہی، جنید کو تمہیں لینے کے لیے بھیج دوں؟ مجھے تمہاری ضرورت ہے۔ پھپھو ایسے کیسے آ سکتی ہوں؟ سب اعتراض کریں گی، اسے دبے دبے الفاظ میں جتایا۔ ابھی تک وہ اس شوق سے نہیں نکلا، اس سے رخصتی کی بات کروں بھی تو کیسے؟ مامی سامنے ہی بیٹھی کھڑی دیکھ رہی تھی۔ ماہین کو بات جلدی ختم کرنا پڑی، وہ بہت بوجھل دل کے ساتھ گھر لوٹی تھی۔ ایک تو زین کی پریشانی، دوسرے ریحان کی بڑھتی گستاخیاں۔ وہ لاکھ خود کو مضبوط ظاہر کرتی اندر سے خوفزدہ رہنے لگی تھی۔ اس دن فرزانہ کے سامنے رو پڑی۔ آپ اس کو روکتی کیوں نہیں؟ فرزانہ نے مشین روک کر اس کی طرف دیکھا اور دوبارہ سے مشین پر جھک گئی۔ اس ایک نگاہ سے جو بے بسی مترشح تھی، اسے ماہین بخوبی واقف تھی۔ وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ لڑکے نہ صرف گستاخ تھے بلکہ ماں کے کہنے میں بھی نہیں تھے۔ وہ صرف احتیاط کر سکتی تھیں، کہیں تھوڑی سی دیر کے لیے بھی جانا پڑتا تو ماہین کو اس کے ماموں کے گھر جانے کا کہہ دیتی۔ اس کا یوں روز روز آنا ممانیوں کے لیے تشویشناک تھا، اگرچہ اس کا نکاح ہو چکا تھا، پھر بھی بچپن کے نکاح کا کیا بھروسہ۔ حادثے کے بعد سے وہ اپنے لڑکوں کو اسے یوں چھپاتی گویا وہ بلی کی طرح دبوچ لے گی۔ ماہین اپنی پھپھو سے کہو رخصتی کروا لیں، فرزانہ باجی نے کینچی اٹھاتے ہوئے کہا۔ ابھی نہیں کروا سکتی، ماہین نے بے بسی سے ہاتھ مسلے۔ تو یہاں سے چلی جاؤ۔ ماہین ان کا چہرہ دیکھتی رہی، پھر اٹھ کر اندر چلی آئی۔ فیصلہ مشکل تھا مگر اسے کر لیا تھا۔ ماموؤں نے واویلا مچایا۔ یوں رخصتی کے بغیر سسرال جاؤ گی؟ ناک کٹے گی یہ وہ؟ ماہین کو کم از کم ان کی ناک کٹنے کی فکر نہ تھی، جنہوں نے 2 قدم کے فاصلے پر رہتے ہوئے بھانجی کا دکھ محسوس نہ کیا، وہ ان کی کیا فکر کرتی۔ اس نے قدسیہ کو لکھ دیا۔ باجی فرزانہ نے اس کے جانے کی خبر ریحان اور عمران سے چھپا لی تھی۔ جنید اسے لینے آیا تھا۔ سفر لمبا تھا مگر جنید کی پرلطف باتوں سے کٹ گیا۔ تم تو بہت بولنے لگی ہو ماہی، اس کے پوچھے گئے سوالوں پر جنید نے حیران ہو کر کہا۔ وہ چپ ہو کر رہ گئی۔ گاڑی نہر کا پل عبور کر چکی تھی اور اب وہاں باغات نہ تھے، کچھ تعمیر شدہ، کچھ زیر تعمیر مکان جن کے مکین انہیں گھر بنانے کے لیے بےتاب تھے۔ کہیں بنیادیں رکھی گئی تھیں، کہیں مٹی اور اینٹوں کے ڈھیر۔ یہ سب کیا ہے جنید؟ بالوں کی باہر نکلی لٹ جو ہے بینڈ میں اڑستے ہوئے اسے پوچھا۔ وہ سب باغات کہاں گئے؟ ہمارے بچپن کے ساتھ ہی رخصت ہو گئے۔ یہ ساری زمین بسکٹ فیکٹری کے مالک شیخ رمضان نے خرید کر کالونی بنا دی ہے، دھڑا دھڑ گھر بن رہے ہیں۔ گاڑی جانے پہچانے گھر کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ جدید طرز تعمیر کے حامل گھروں کے درمیان سبز جالی دار دروازوں والا گھر خاصا پرانا لگتا تھا، مگر ماہین کے اندر سرشاری سی بھر گیا۔ جنید سامان اٹھائے اس کے پیچھے تھا اور وہ اندر داخل ہو گئی۔ سامنے ٹائلوں والا صحن سرسبز گملوں سے بھرا مگر سنسان تھا۔ اس کی نگاہ گھوم کر مخصوص جگہ تک گئی اور ٹھٹک گئی۔ سکھ چین کا پیڑ نہیں تھا، ساری چڑیاں اڑ گئیں۔ گہری چھایا کا احساس ناپید ہو گیا۔ ڈاک بابو میرا خط لے جاؤ، میرے ابو کو دے آؤ، پرسوں میری گڑیا کی سالگرہ ہے۔ پیڑ کے نیچے ڈکانوں چن کر بستے کی جیب میں بھرتی ماہی بھی غائب ہو گئی۔ ٹن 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 میرا ٹوٹ گیا بٹن، امی ماریں گی ابو ڈانٹیں گے، آئے ہائے ہائے۔ ساری آوازیں غائب ہو گئی، وہ گمسم سی کڑی رہ گئی۔ پھر سب چلے آئے، وہ جو اس کے اپنے تھے، وہ برسوں کے بعد ان سے
مل رہی تھی، مگر اپنائیت محبت کا احساس بہت گہرا تھا۔ قدسیہ کے سینے سے لگی وہ محبت کی گرمی جذب کرتی رہی۔ قدسیہ رونے لگی۔ ماہین نے ان کے آنسو صاف کرتے ہوئے چپکے سے کہا، میں آ گئی ہوں نا۔ ہاں تم آ گئی ہو۔ وہ آسرا پا کر پھر سے جی اٹھی، آنسوؤں کے درمیان مسکرائی تو ماہین کو یہاں آنے کا فیصلہ غلط نہ لگا۔ رفیہ نے پانی کا پائپ کھولا اور صحن میں چھوڑ دیا۔ پانی سارے صحن کو بھگونے لگا۔ صحن سے ایک دم تپش اٹھی، پھر ٹھنڈا پڑ گیا۔ زین نے پائپ اٹھایا اور پودے دھونے لگا۔ علینا نے وائپر لگا کر صحن خشک کر کے چارپائیاں بچھا دیں۔ زین نے پائپ سمیٹ کر رکھا اور دونوں ایئر کولر چلا دیے۔ صحن میں گرمی کی شدت کم ہونے لگی تو تمام نفوس کمروں کے حبس سے گھبرا کر صحن کا رخ کرنے لگے۔ ماہین نے کچن سے جھانکا۔ علینا شیشے کے گلاس ٹرے میں رکھ رہی تھی۔ رفیہ نیچے بیٹھی اسٹیل کی بالٹی میں لیموں نچوڑ رہی تھی۔ اب تک روٹین نہیں بدلی، میری مدد کی ضرورت ہے، ماہین نے خوش دلی سے کہا۔ نہیں، اس کا جوین تو تیار ہے، رفیہ نے کہا تو ماہین نے آگے بڑھ کر ٹرے اٹھا لی۔ صحن میں قدسیہ نے دیکھ کر ڈانٹنا شروع کر دیا، تم نے ابھی سے کام شروع کر دیا؟ بالکل، بہت کام کیا ہے، سارے گھر میں پہنچا میں نے تو لگایا تھا، ماہین ہنسی۔ بھائی مت ڈانٹو ہماری بیٹی کو، اس کے آنے سے تو گھر کی رونق بڑھ گئی ہے۔ ناصر صاحب نہا کر وہی آ گئے۔ ہاں میری تو کچھ لگتی ہی نہیں، وہ خفا ہوئے۔ تم تو بن جاؤ گی ساس، بیٹی تو میری بنے گی۔ انہوں نے علینا کے ہاتھ سے اسکنجبین کا گلاس لیتے ہوئے کہا۔ ماہین ذرا سا شرما کر اس چارپائی پر بیٹھ گئی جہاں رفیہ بچوں کو ہوم ورک کروا رہی تھی۔ پاس ہی فضا بیٹھی پرانا سنڈے میگزین دیکھ رہی تھی۔ اچٹتی سی نظر ماہین پر ڈالی اور بے نیاز بن گئی۔ تبھی اسفند بھیا آ گئے۔ وہ کل سے ملتان گئے ہوئے تھے۔ ماہین کا دل چاہا ننھی بچی کی طرح بھاگ کر ان کے گلے میں دونوں بازو ڈال کر لٹک جائے، مگر جھجک کر رک گئی۔ ارے یہ ماہی ہے، اتنی بڑی ہو گئی۔ انہوں نے خوش دلی سے کہتے ہوئے بزرگانہ انداز میں اس کے سر پر پیار لیا، ایک دو باتیں پوچھی اور اندر چلے گئے۔ انہیں دیکھ کر ماہین کو دھچکا سا لگا، وہ ایک دم بوڑھے سے لگنے لگے تھے۔ یا اللہ، وہ چلبلے سے اسفند بھیا کہاں چلے گئے؟ وہ بجھی بجھی سے دوبارہ بیٹھ گئی۔ قدسیہ نفیسہ سے کہہ رہی تھی۔ ماہین کو دیکھ کر دل خوش ہو گیا، سوچتی تھی سوتیلی ماں نہ جانے کیسی تربیت کرے، مگر وہ تو بدل گئی ہے، بولنے بھی لگی ہے اور ہنسنے بھی۔ ساری دوپہر پھپھو بھتیجی نے ایک ہی پلنگ پر لیٹ کر باتیں ہی تو کی تھیں۔ ماہین نے دل میں سوچا یہ تو اس کے رب کا خاص کرم ہی تھا کہ جن حالات سے وہ گزری بالکل ختم ہونے کے بجائے کندن بن گئی۔ کوئی ہاتھ پکڑنے والا تھا نہ راستہ دکھانے والا، گر گر کر سنبھلی، ٹھوکر کھا کھا کر خود پر اعتماد کرنا سیکھ لیا۔ جب اپنی ہی انگلی پکڑ کر چلنا ہے تو انتظار کس کا؟ زین کہاں ہوتے ہیں؟ اس نے آہستگی سے دریافت کیا۔ اسے آئے دوسرا دن تھا اور ابھی تک زین سے ملاقات نہ ہوئی تھی۔ بھائی تو زیادہ تر زمینوں پر ہوتے ہیں، علینا نے افسردگی سے بتایا۔ جاب پر نہیں گئے؟ نہیں۔ انہیں پتا ہے میرے آنے کا؟ ماہین نے کچھ سوچ کر پوچھا۔ امی نے بتایا تو تھا۔ شاید تمہارا سامنا کرنے سے کتراتا ہو، بیچارہ، فضا نے میگزین فولڈ کرتے ہوئے کہا۔ بیچارہ کیوں کہتی ہو؟ علینا کو برا لگا۔ تو کیا کہوں؟ فضا نے بھویں اچکائیں۔ تمہیں تو موقع مل گیا ہے بدلہ لینے کا۔ فضا کا انداز علینا کو تاؤ دلا گیا۔ مجھے کیا ضرورت ہے؟ اللہ نے خود ہی اس کا غرور توڑ دیا۔ کیا ہو گیا ہے؟ رفیہ نے دبے لہجے میں سرزنش کی تو فضا نے ہوں کہہ کر میگزین کھول لیا۔ علینا ہونٹ چبانے لگی۔ ماہین خاموشی سے دونوں کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ اسے علینا کی خط میں لکھی باتیں سچ لگنے لگی۔ فضا کا انداز ایسے ہی تھا گویا انتقام پر اتری ہو۔ نرمین اور اس کے بچوں کی آمد نے گھر میں بھونچال اٹھا رکھا تھا۔ وہ کچھ دیر تو ماہین سے حال احوال دریافت کرتی رہی، پھر جو اس کے سسرال کے قصے شروع ہوئے تو ہنستے ہنستے پیٹ میں بل پڑنے لگے۔ بھری پوری سسرال، متنوع مزاج لوگ، اس پر نرمین کا انداز بیان۔ کاش نازو آپی بھی یہیں ہوتی، وہ نہیں جلدی آنے والی، اس کا دل اپنے گھر میں ہی لگتا ہے۔ نمو نے ہاتھ لہرایا۔ اب وہ تمہاری شادی کا کارڈ پا کر ہی آئے گی۔ موضوع بدل گیا، سب کا رخ اس کی اور زین کی شادی کی طرف ہو گیا تو وہ چپکے سے اٹھ کر قدسیہ کی چارپائی پر آ گئی۔ اسفند بھیا اب ایسی محفلوں میں نہیں بیٹھتے۔ بیٹھتے بیٹھتے ہی ذہن میں خیال آیا، وہ تو ایسی محفلوں کے روح رواں سمجھے جاتے تھے، اب تو آفس سے آتے تو کمرے میں گھس جاتے، نہ بیوی پر دھیان نہ بچوں سے لگاؤ، عجیب بے رنگ زندگی جی رہے تھے۔ کم از کم ماہین کو تو یہی لگتا۔ پھپھو، آپ نے اسفند بھیا کی شادی نازو آپی سے کیوں نہ کی؟ ذہن میں خیال آیا تو حسب عادت رہ نہ سکی، چپکے سے پوچھ بیٹھی۔ میری تو بڑی خواہش تھی، پر ان دنوں اسفند پڑھ رہا تھا، جدہ والا رشتہ اتنا اچھا تھا کہ نفیسہ کو جلدی پڑ گئی، میں کچھ کہہ ہی نہ سکی۔ میرا بچہ کتنا چپ چپ سا ہو گیا ہے۔ انہوں نے آہ بھری تو ماہین نے چونک کر انہیں دیکھا۔ تو کیا وہ بھی بیٹے کے دل کا حال جانتی تھی؟ رفیہ بھابھی بھی اچھی ہیں، نیک بچی ہے، پر اسفند، وہ کچھ کہتے کہتے رکی، پھر موضوع بدل دیا۔
ज़ैन भी तो सबसे दूर होता जा रहा है, अपनी ही ज़ात में गुम, बिल्कुल तन्हा, 2 घड़ी माँ के पास भी नहीं बैठता। माही, मेरी बच्ची, मुझसे वादा करो, मुझे मेरा ज़ैन वापस ला दोगी? उसके होंठों की हँसी, आँखों की चमक, उस हादसे ने मेरे बेटे से सारी खुशियाँ छीन ली। माही, मेरे बेटे का बहुत ख़्याल रखना, सिर्फ़ तुम ही हो जो उसे फिर से जीना सिखा सकती हो। वो दिलगीर लहजे में कहते-कहते चौंकी, बगौर माहीन को देखा, फिर उसका हाथ थाम कर खौफ़ज़दा लहजे में पूछने लगी, तुम तो खुश हो ना? कहीं तुम्हारे अंदर कोई कैसी बातें कर रही हैं पुप्पो? माहीन ने दूसरा हाथ उनके हाथ पर रख दिया। मैं तो ज़ैन के सिवा किसी और के बारे में सोच भी नहीं सकती। वो तुमसे मिला? शायद वो मुझसे मिलना नहीं चाहते, माहीन ने शिकवा किया, अंदर से डरा हुआ है। मुझसे कहने लगा, माहीन को मत बुलाएं, वो वापस जाएगी तो आपको दुख होगा। लेकिन मैं जानती हूँ, वो अपने दुख की बात कर रहा था। माहीन का दिल बोझल सा होने लगा तो खड़ी हो गई। कुत्सिया ने सवालिया नजरों से उसे देखा। गर्मी लग रही है, नहा कर आती हूँ। सबको छोड़कर बाहर निकल आई। अपने कमरे से कपड़े कपड़े लेकर स्त्री स्टैंड तक आई तो ठिठक कर रुक गई। उसने जैन को कितने बरसों के बाद देखा था और नहीं सोचा था कि जब जैन को इस हालत में देखेगी तो उसका अपना रद्द-ए-अमल क्या होगा। वो अपनी शर्ट इस्त्री कर रहा था। एक ही हाथ से ये काम अंजाम देने में उसे किस दिक्कत का सामना है नजर आ रहा था और अभी तो वो सीखने के मराहिल में था। वो साकित सी खड़ी देखती रही। उसका कोहनी से ऊपर कटा हुआ बाजू सामने था और वो साकित थी। तभी एक तरफ से फिजा निकली। उफ़्फ़ो! क्यों मुश्किल में पड़ते हो? किसी से कह दिया करो। उसने इस्त्री लेने के लिए हाथ बढ़ाया। ज़ैन ने हाथ झटक दिया और रुखाई से बोला, मैं अपना काम खुद कर सकता हूँ। तौबा! अकड़ न गई। तुम अपनी हमदर्दी समेत यहाँ से दफ़ा हो जाओ। तुमसे हमदर्दी कर कौन रहा है? वो कहकर पलटी, उसे देखकर मुस्कुराई। तुम क्यों साकित खड़ी हो? शौक लगा? माहीन कुछ नहीं बोली। जैन ने चौंक कर गर्दन घुमाई। एक लम्हे को निगाहें रुक सी गईं, फिर दोबारा से अपने काम में मसरूफ हो गया। मिल लो अपने जैन से, फिजा तमस्कुराना अंदाज में कहती चली गई। माहीन जैन के करीब आई और बशाश से लहजे में पूछने लगी, पहचाना या तारुफ करवाऊं? कैसी हो? जैन का लहजा नॉर्मल सा था, फर्स्ट क्लास। मैं इतने दिनों से आई हुई हूँ, तुम तो घर ही नहीं आते। वापस कब जा रही हो? माहीन सिर पिटा गई। वापस क्यों जाऊंगी? जैन ने एक उचटती सी निगाह उस पर डाली, फिर जैसी उल्टी सीधी शर्ट इस्त्री की थी उठाकर चला गया। माहीन हैरान से खड़ी लब चबाने लगी। उस रात वो बहुत रोई थी, कुछ भी था, उसे अधूरे से जैन को देख कर दुख तो हुआ था। अगले बहुत से दिनों में अगर माहीन का रवैया जैन के साथ बेतकल्लुफ़ाना था तो जैन का रुखाई लिए हुए माहीन ने महसूस किया वो सारे घर से कट गया है। घर में होता तब भी घर वालों के साथ ना बैठता। माहीन ने एक बार भी जैन से उसकी माजूरी के हवाले से बात की, न हमदर्दी में उसके हाथ से काम लेने की। अच्छी बात है, उसे ये सब खुद सीखना चाहिए। जैन का रवैया अगर हौसला शिकन था तो यहाँ माहीन की हिम्मत बंधाने को भी बहुत लोग थे। लंबी नींद लेकर उठी तो शाम धरती पर उतर आई थी। रफिया वॉशिंग मशीन लगाए कपड़े धो रही थी। रफिया भाभी, आप दोपहर में सोई नहीं? लेटी थी, फिर सोचा बच्चे सो रहे हैं तो काम ही निपटा लूं। वो चौंकी, फिर मुस्कुराकर जवाब दिया, मेरी फुप्पो इतनी जालिम सास तो नहीं है। माहिन भी साथ लग गई। रफिया ने मना भी किया। वो खामोशी से कपड़े निचोड़ कर फैलाने लगी। अपना ख्याल भी रखा करें भाभी। जब से मैं आई हूँ आपको खुद से बेनियाज ही देखा है। माहिन ने देखा, वो अभी तक कल वाले कपड़े पहने हुए थी। शोहर की एक सताइशी निगाह बीवी को बनने संवरने पर उकसाती है, लेकिन अगर कोई देखना ही ना चाहे तो फायदा। रफिया ने कहते कहते लब भेज लिए। माहिन तबीयत की अच्छी है, ये अंदाजा इतने दिनों में हो ही गया था, मगर रफिया तबीयतन मोहतात थी। काम खत्म होने को था जब अंदर चहल पहल शुरू हो गई। माहीन ने जैन को देखा। वो नहाकर फ्रेश हुलिये में गालिबन बाहर जाने के इरादे से निकला था। माहीन ने कुछ सोचकर हाथ में पकड़ा कपड़ा टब में पटका और उसे पुकार लिया। जैन ने मुड़कर संजीदा नजरों से उसे देखा, जो दोस्ताना अंदाज में पूछ रही थी, कहीं जा रहे हो? तुमसे मतलब? उसकी तेवरी चढ़ गई। हाँ ना, वो जल्दी से हाथ साफ करती करीब आई। तुम मुझे कहीं घुमाने नहीं लेकर गए? जैन की आंखों में हैरत और इश्तियाल बतदरीज उभरे। वो माहीन से जितनी बेइतनाई बरतता वो उतनी ही बेतकल्लुफ नजर आती। तुम मेरी मेहमान नहीं हो। मेहमान नहीं, तुम्हारी तो जिम्मेदारी हूँ। माहीन ने आराम से तसी की। जबरदस्ती? वो जाने के लिए मुड़ा। अच्छा, माहीन तेजी से सामने आई और दोनों हाथ उठाकर सुलझो अंदाज में गोया हुई। मेरा लड़ाई का मूड नहीं है, किसी और रिश्ते के हवाले से ना सही। कजन होने की हैसियत से मुझे इसी बाग में ले चलो जहाँ बचपन में ले जाया करते थे। हाँ, वहाँ ना ले जाऊँ जहाँ तुम्हें शहद की मक्खियों ने काटा था। ज़ैन के मुँह से फिसला। माहीन के चेहरे पर खुशगवार से तासुरात बिखरे। तुम्हें तो कुछ भी नहीं भूला ज़ैन। ज़ैन ने लब भेज लिए, फिर कुछ सोचकर बोला, चलो। माहीन ने मुड़कर देखा और रफ़िया को अपने जाने का बताया। उन्होंने मुस्कुराते हुए विक्ट्री का निशान बना दिया। फल उतर चुका था, लेकिन आमों की मीठी महकार अब भी दरख्तों की घनेरी छाया में दम साधे मौजूद थी। ऊंची लंबी घास पैरों से लिपट जाती, जिन पर टिड्डे रुक रहे थे।
طوطوں کی ٹیں ٹیں، رنگ برنگی چڑیوں کے چہکار۔ ماہین نے آنکھیں بند کر کے ان سب آوازوں کو محسوس کیا۔ پرانے لاہور کی تنگ گلیوں میں رہتے رہتے میں ان آوازوں منظروں کو کتنا ترستی ہوں۔ زین نے مڑ کر دیکھا، وہ آنکھیں بند کیے دونوں بازو پھیلائے گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ اس کا چہرہ سورج کی دم توڑتی شعاؤں کی زد میں تھا۔ وہ نظریں چرا گیا۔ یہاں کیوں آئی ہو؟ ماہی نے آنکھیں کھول کر حیرت سے زین کو دیکھا، پھر بڑی ہی سادگی سے جواب دیا، تم لائے ہو۔ وہ اس کے لہجے کی مائلی خیزی کو بھانپ گیا، تبھی مزید جھنجھلایا، میرا تماشا دیکھنے آئی ہو؟ یہ دیکھنے کے کٹے ہوئے بازو کے ساتھ زین کیسا لگتا ہے؟ اتنا ہی پیارا، اتنا ہی خوبصورت، ماہی نے برجستہ کہا۔ وہ بے باک نہ تھی، خود اعتماد تھی، مگر اس کی بے باکی حالات کا تقاضا تھی۔ بہت بولنے لگی ہو۔ زین اس کی خود اعتمادی سے خائف ہوا۔ جب ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا تو آپ اپنا سہارا بننا پڑا۔ خود کو سبق پڑھاتے پڑھاتے خود اعتمادی گپ چپ سی ماہی کی شخصیت کا حصہ بنی، وہ خود بھی نہیں جانتی۔ ماہین، واپس چلی جاؤ۔ میرے سارے رستے تم تک آ کر رک گئے ہیں، ساری کشتیاں جلا کر آئی ہوں، اب کہاں جاؤں گی؟ ابھی وقت تمہارے ہاتھ میں ہے، ان لوگوں کو مت دیکھو، حقیقت بس پسند بن کر فیصلہ کرو۔ زندگی تمہاری ہے، میرا اور تمہارا رشتہ دکھ سکھ کی سانجھ کا رشتہ ہے۔ تم نے یہ کیسے سوچ لیا میں تمہیں چھوڑ دوں گی؟ مدر ٹریسا مت بنو، یہ چیریٹی کسی اور کے ساتھ نبھاؤ۔ وہ زہر بھرے لہجے میں بولا، میری محبت تمہیں چیریٹی نظر آتی ہے؟ بہت کور چشم ہو زین۔ محبت، ہاں 4 دن میں دم دبا کر بھاگ جائے گی تمہاری یہ نام نہاد محبت۔ آزما لو، ماہین نے چیلنج کیا۔ محبت کے دعوے فضا نے بھی کیے تھے۔ ماہین نے غور سے اسے دیکھا، درخت سے پتا توڑ کر سیٹی بنانے لگی۔ میں صرف خود کو جانتی ہوں، چلی جاؤ، دفع ہو جاؤ، تمہیں مجھ سے کچھ نہیں ملے گا، وہ چیخ کر بولا۔ ماہین نے سیٹی بجائی، پتا پاس بہتے پانی میں پھینکا، پھر اس کی طرف مڑی۔ جا رہی ہوں، لیکن تمہاری زندگی سے ہرگز نہیں۔ آئی وارن یو ماہین، تم پچھتاؤ گی۔ یہ تمہارا مسئلہ نہیں۔ وہ اطمینان سے ہاتھ جھاڑ کر چلی آئی۔ گھر میں وہ اکیلی آئی تھی۔ صحن میں بیٹھے نفوس اپنے تاثرات چھپانے کو خواہ مخواہ مسکرانے لگے۔ وہ علینا کے پاس کچن میں چلی گئی۔ ہمیں اب رخصتی کی بات کر لینی چاہیے، قدسیہ نے سرگوشی میں نفیسہ سے کہا۔ وہ کب سے اکیلی صحن میں بیٹھی گھر کی فضا میں پھیلی پوری اسرار بے چینی کو محسوس کر رہی تھی۔ اسفند بھائی کے دونوں بچے ساتھ والی چارپائی پر کتابیں پھیلائے لڑ زیادہ رہے تھے۔ ہوا کے زور پر کتابوں کے صفحے پڑھ پڑھاتے تو وہ چونک جاتی۔ دھیان سارے کا سارا بیٹھک کی طرف تھا جہاں سب بڑے موجود تھے۔ زین کو دوبارہ بلوایا گیا۔ وہ دونوں بار تن فن کرتا کمرے سے نکلا، ادھر ادھر دیکھے بغیر اپنے کمرے میں جا گھسا۔ پھر جنید اس کے پاس آ بیٹھا۔ علینا اپنا جرنل اور رفیہ سبزی کی ٹوکری لے کر وہیں آ گئی۔ وہ رفیہ کے ساتھ سبزی بناتے ہوئے مسلسل اندر ہونے والی بات چیت کے متعلق سوچ رہی تھی، جو کچھ اس دن زین نے اسے باغ میں کہا۔ اس کے بعد سے دل کو دھڑکا سا لگ گیا تھا۔ تبھی فضا چلی آئی، اس کے لبوں پر وہی استزائیہ سی مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ تم لوگوں کو پتہ چلا؟ اس نے پراسرار سے انداز میں سب کے درمیان کھڑے ہو کر کہا۔ سبھی اپنا کام چھوڑ کر فضا کی طرف متوجہ ہو گئے۔ زین نے ماہین کے ساتھ شادی سے انکار کر دیا ہے۔ وہی ہوا جس کا خدشہ تھا۔ ماہین گمسم سی فضا کی شکل دیکھنے لگی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دونوں کا نکاح ہو چکا ہے اور دونوں رفیہ اٹکی۔ یہی نا، وہ کہتا ہے میں بچپن کے نکاح کو بالکل نہیں مانتا۔ فضا ہنسی۔ تو اس میں دانت نکالنے والی کون سی بات ہے؟ جنید کو بہن کے انداز پر غصہ آیا۔ فضا سٹ پٹا گئی۔ میں تو صرف بتا رہی تھی۔ ماہین آپی، زین بھائی کے کہنے کا مطلب ہے کہ علینا نے اپنی طرف سے کچھ کہنا چاہا۔ ماہین نے بات کاٹ دی۔ میں اس کا مطلب اچھی طرح سمجھتی ہوں۔ اس کے اندر اشتعال کی لہر ابھری۔ ماہی، وہ اس وقت ایک مشکل دور سے گزر رہا ہے، بے حد جذباتی اور حساس ہو چکا ہے، بہت دکھ میں ہے، اس لیے دوسروں کو دکھ دینا اپنا حق سمجھنے لگا ہے۔ وہ تلخی سے بولی۔ جنید نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ تم بھی اس طرح کرو گی تو معاملہ کیسے سلجھے گا؟ بھائی یہ نہیں چاہتے کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہو، وہ چاہتے ہیں کہ آپ ہر قسم کے دباؤ سے آزاد ہو کر اپنے متعلق فیصلہ کریں، علینا نے آہستگی سے کہا۔ میں تو اپنا فیصلہ سنا چکی ہوں۔ ماہین کا غصہ اور بڑھ گیا۔ ماہین، وہ بہت بے اعتماد ہو گیا ہے، محبتوں پر اعتبار نہیں کرتا۔ تم نرمی اور سبھاؤ کے ساتھ اس کے اندر اگے یہ زہریلے کانٹے چن لو، اسے پھر سے محبتوں پر اعتبار کرنا سکھاؤ، اور یقین جانو یہ کام صرف تم کر سکتی ہو۔ جنید نے رسانیت سے سمجھایا۔ ماہین خاموش ہو گئی۔ کوئی بھی ماہین کی خاموشی سے کچھ بھی اخذ کرنے سے قاصر تھا۔ زندگی ہم نے بھی ایک چاہی تھی، پھول تھے ہر سو اور تیری ہمراہی تھی، انجان راہوں کا بن گیا تھا مسافر میں، سفر تو مشکل تھا مگر منزل من چاہی تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ بچپن سے نہ صحیح
لڑکپن سے جو نام اس کے نام کے ساتھ لکھ دیا گیا ہو وہ اس سے کوئی تعلق محسوس نہ کرتا۔ جب جب یار دوست محبت یا لائف پارٹنر کا ذکر کرتے اس کا دھیان ماہین کی طرف چلا جاتا۔ اسے کئی برسوں تک ماہین کو دیکھا نہ تھا، نہ اس کی تصویر کو، مگر گھر میں اسے ہر حوالے سے یاد کیا جاتا، جس میں سب سے مضبوط حوالہ خود زین کا تھا۔ قدسیہ عید پر اس کے لیے جو کپڑے تیار کرواتی، میچنگ کی جویلری، جوتے لیتی تو خاص طور پر اسے بلا کر دکھاتی، دیکھو نا میں نے ماہین کے لیے یہ سب لیا ہے۔ تو میں کیا کروں؟ وہ بے نیاز بن جاتا، اس پر اچھا لگے گا، وہ دوپٹہ پھیلاتی۔ مجھے لڑکیوں کی چیزوں کا کیا پتا؟ وہ دانستہ ماہین کا ذکر کیے رکھتی کہ زین کا ذہن کسی اور سمت نہ جائے۔ کاش وہ حادثہ نہ ہوا ہوتا تو میں۔ اس نے اپنے معذور بازو پر ہاتھ پھیرا اور اذیت سے لب بھینچ لیے۔ دروازے میں کوئی سایہ سا آ رکا، زین نے سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ تول کر قدم اٹھاتی اندر آئی، دونوں ہاتھ میز پر ٹکا کر جھکی۔ خیریت؟ تم اپنے آپ کو سمجھتے کیا ہو؟ وہ اس کے طرز تخاطب پر حیران ہوا۔ حیران تو اس دن سے تھا جس دن سے ماہین آئی تھی۔ کچھ بھی نہیں۔ ماہین کے پرتپش لہجے کے برعکس زین کا لہجہ ٹھنڈا ٹھار تھا۔ ٹھیک سمجھتے ہو؟ ماہین نے تمسخرانہ انداز میں کہا۔ اس بکواس کا مقصد؟ زین کی پیشانی پر سلوٹیں پڑ گئیں۔ تم مجھ سے شادی ختم کرنا چاہتے ہو؟ ہاں۔ کیوں؟ میں تمہارے سامنے جواب دہ نہیں ہوں، زین نے روکھے لہجے میں کہہ کر دوبارہ سے کتاب پر نظریں جما دی۔ ماہین نے کتاب کھینچ کر بیڈ پر پھینک دی۔ تم جواب دہ ہو؟ بدتمیزی مت کرو، زین کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ کروں گی، وہ چلائی۔ چلاؤ مت۔ چلاؤں گی، وہ پہلے سے زیادہ چیخی۔ تم پاگل ہو گئی ہو، زین نے منزل سے ہٹنا چاہا، مگر ماہین نے کالر سے پکڑ کر کھینچ لیا۔ اس کے جھٹکے سے شرٹ کے اوپری 2 بٹن ٹوٹ گئے۔ ماہی، وہ حلق کے بل دھاڑا، تم مجھ سے تھپڑ کھاؤ گی؟ زین کا ہاتھ سچ مچ اٹھتے اٹھتے رہ گیا۔ مار سکتے ہو تو مارو، مگر میں اپنی بات کا جواب لیے بغیر نہیں جاؤں گی۔ اس کا انداز جارحانہ اور لہجہ حتمی تھا۔ زین اسے کھا جانے والی نظروں سے گھورتا رہا، پھر کندھے سے نیچے گئی شرٹ کا زاویہ ایک جھٹکے سے ٹھیک کیا اور بیٹھ گیا۔ ہاں، میں یہ رشتہ ختم کرنا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ ایک اپاہج کے ساتھ زندگی گزار سکو گی؟ اس نے ایک تلخ سچائی ماہین کے سامنے رکھی۔ زین کا خیال تھا کہ یہ وہ سچائی تھی جسے وہ اپنی جذباتیت میں نظر انداز کر رہی تھی۔ ماہین کے لبوں پر تلخ سی مسکراہٹ پھیلی۔ یہ سوال انکار سے پہلے کیوں نہ کیا؟ ماہی، تم نہیں گزار سکو گی۔ تم میرے بارے میں مجھ سے زیادہ نہیں جانتے۔ تم جذباتی ہو رہی ہو۔ کمرے کے دروازے پر ایک سایہ سا رکا، پھر دونوں کو دیکھ کر بگٹٹ بھاگ گیا۔ تم مجھے اپنی زندگی سے نکالنا چاہتے ہو زین؟ زین نے ذرا سا سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ اس کی بے حد قریب جھکی ہوئی تھی، 2 سیاہ گھور آنکھیں اپنے اندر غصہ اور دکھ سے موئے رستہ روکے کھڑی تھی۔ وہ نظریں نہ چرا سکا، وہ نظریں چرا ہی نہیں سکتا تھا۔ وہ کوئی غیر تو نہ تھی، اس کی اپنی تھی۔ بارہا سوچا تھا ماہی کو یوں اپنے کمرے میں، اپنے قریب۔ اس کی ہنسی کی کھنک اس کمرے کی تنہائی بکھیر دیتی، چوڑیوں کی چھنک دل کے آس پاس چھنچناتی۔ ماہی کو اپنی زندگی سے نکال سکتے ہو؟ دل باغی ہو گیا۔ نکالنا ہوگا، یہ فیصلہ دماغ کا تھا۔ ماہین اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہی تھی، اندر روح کھرلاتی تھی۔ میں نے کبھی تمہارے سپنے نہیں دیکھے، کبھی تمہارا نام درختوں پر نہیں لکھا، کبھی تمہاری تصویر کتابوں کے اوراق میں نہیں رکھی، کھلتی کلیوں کی آہٹوں میں کوئی پیغام خوشبو بھری ہواؤں کے سپرد نہیں کیا، کیونکہ مجھے کبھی لگا ہی نہیں کہ تم دور ہو اور میں تمہیں دیکھ نہیں سکتی۔ تم تو ہمیشہ سے میرے ساتھ تھے، دھڑکن بن کر، سانس بن کر۔ ہمیشہ یہ یقین میرے ساتھ رہا کہ تم میرے ہو۔ زین، اب کیوں جدائی مقدر کرتے ہو؟ اب تو ملن رت آئی ہے، موسم انتظار رخصت ہونے کو ہے۔ میں کیسے مان لوں کہ تم نے کبھی میرا انتظار ہی نہیں کیا؟ آؤ زین، بادلوں کے رتھ پہ ہوا کا ہاتھ تھامے اور نیلے آکاش کو چھونے نکلے۔ محبتوں کی سبز وادیاں ہماری منتظر ہیں۔ تمہیں کیا غم ہے؟ میں تمہارے ساتھ ہوں، سارے دکھ چن لوں گی، تمہارا ہاتھ بن جاؤں گی، ساری محرومیاں، ساری تنہائیاں دے دو، تمہیں مالا مال کر دوں گی۔ سودا کرو زین، کبھی گھاٹے میں نہ رہو گے۔ مجھے اپنے دکھ دو، میں تمہیں اپنی ہنسی دیتی ہوں۔ دونوں کے اندر بھنور بنتے تھے، جوار بھاٹے اٹھتے تھے۔ باہر دونوں اپنی اپنی انا کا ہاتھ تھامے آنکھوں میں آنکھیں ڈالے گھور رہے تھے۔ اگر یہ سب شادی کے بعد ہوتا تو تب تمہارے پاس کوئی چوائس نہ ہوتی۔ معاشرتی و خاندانی جبر تمہیں ساری زندگی ایک اپاہج کے ساتھ رہنے پر مجبور کر دیتا۔ اب کیوں جبر کی زندگی جینا چاہتی ہو؟ مسٹر زین العابدین، اسے ایک جھٹکے سے ماتھے پر گرے بالوں کو پیچھے ہٹایا اور چبا چبا کر بولی، ماہین کو اپنی زندگی سے اتنی آسانی سے بے دخل کر دو گے؟ یہ ممکن ہی نہیں۔ مائنڈ اٹ۔ میز پر ہاتھ مار کر وارننگ دیتی وہ کمرے سے نکلتی چلی گئی۔ وہ سب جو دروازے سے چپکے کھڑے تھے بگٹڈ بھاگے۔ اگلے دروازے پر فضا کھڑی تھی، ہلکی سی تمسخرانہ مسکراہٹ لبوں پر سجائے۔ کہاں بھاگی جاتی ہو ماہی؟ وہ ذرا آگے نکل گئی تو پکارا، ذرا میرے پاس بھی بیٹھ جاؤ۔
फालतू कामों के लिए वक्त नहीं है मेरे पास, माहिन रुखाई से बोली। ओहो, सुना था बड़ी नाक वाली हो। मैं भी यही समझती थी, लेकिन आज मोहब्बतों की भीख मांगते हुए देखकर शर्म सी आ गई। माहिन रुकी, पलटी, मध्यम कदमों से उसके सामने आई, दोस्ताना अंदाज में फिजा के कंधे पर हाथ रखा। जो लोग दूसरों की चीज पर नजर रखते हैं, उन्हें शर्म आनी भी चाहिए। मैं तो अपनी ही चीज मांग रही थी, इसमें कैसी शर्म। वो दिल जलाने वाली मुस्कुराहट उछालती चली गई। फिजा तिल मिला उठी। तुम्हें क्या लगता है मैं उस अपाहज जैन में इंटरेस्टेड हूँ? माई फुट, कोई तुम जैसी बेवकूफ़ी उस टुंडे के साथ जिंदगी गुजारेगी? उसकी चीखनुमा आवाज आग की तरह जैन के कमरे की तरफ लपकी। जैन ने दरवाजा धार से बंद किया था। बहुत गहरे बादल थे और बहुत तेज बारिश। पौधों की नाजुक टहनियां झुकी जा रही थीं। गुलाबी फूल बेल से टूटकर बारिश के साथ बरस रहे थे। वो सब बरामदे में बैठे आम खा रहे थे। बाल्टी के नजदीक चिलकों की छोटी सी ढेरी लग गई। आपके सावन से पहले ही सावन का मजा आ गया। माहिन बाल्टी से हाथ धोकर खड़ी हो गई। क्यों भाई, तुमने मैदान क्यों छोड़ दिया? बस, वो सतून के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। बारिश उसे भिगोने लगी। माही, याद है जब ऐसी बारिश में तुम्हें मक्खियों ने काटा था? जुनेद ने पुकार कर कहा तो वो मुस्कुरा दी। असवन के दोनों बच्चे जांघें पहने आगे पीछे भागते हुए आए और बारिश में गोल गोल घूमने लगे। रफिया पोड़े पकोड़े और इमली की चटनी के साथ ले आई। आ जाओ माही, अलीना ने पुकारा। वो दिलचस्पी से बच्चों को देखती रही। उसका दिल चाहा वो भी उनके साथ शामिल हो जाए। तभी असफन बच्चों को डांटने लगे तो वो बेख्तियार बोल उठी, खेलने दें, कितना एंजॉय कर रहे हैं। खामखा बीमार होंगे तो मुसीबत। आपके लिए कैसी मुसीबत, संभालने तो मुझे है। रफिया कदरे तुनक कर बोली। खुदा न हासा क्यों बीमार होंगे, गर्मियों की बारिश में कौन बीमार होता है। माहीन उनके दरमियान आ बैठी, पोड़ा हाथ में लेकर आम के अचार के साथ मजे से खाने लगी। बहुत मजे के हैं भाभी। रफिया खामोशी से बच्चों को देखने लगी जो एक दूसरे पर पानी के छींटे उड़ा रहे थे। असफन भैया दोनों बिल्कुल आप पर गए हैं। याद है आप बारिश कैसे एंजॉय करते थे? बिल्कुल दीवाने हो जाते, इतना हंसते, सड़कों पर ऊंची ऊंची गाने गाते, मस्त हो जाते। भैया, अब आपको बारिश अच्छी नहीं लगती? वो वाकई पहले ही वाली माही थी, बगैर सोचे समझे बोल उठी। असफंद जिज होकर इधर उधर देखने लगे। अच्छा, ये हंसते भी थे? रफिया के लहजे में हसरत थी या तंज? सब एक पल को चुप से हो गए। रफिया अपने शोहर को देख रही थी, जिसकी मुस्कुराहट अमावस की रात में चमकती किरण जैसी थी। ना अमावस में चांद निकले, ना किरण जगमगाए। और माहीन रफिया को देखकर अफसोस से सोच रही थी, नाजो आपी आपको जाना था तो असफन भाई भैया की मुस्कुराहट ही छोड़ जाती। इस औरत को क्या मिला? बहस, बेएतमादी, बेजारी। लेकिन कौन जाने वो भी कभी खुलकर मुस्कुराई होंगी या नहीं। शायद उनका शोहर भी उसी ताज्जुब से देखता होगा जो रफिया की आंखों से झांकता है। ऐसा क्यों होता है? उसने इर्द गिर्द मुस्कुराते चेहरों को देखा। हम मोहब्बत किसी से करते हैं, बेकैफ और बेरंग जिंदगी किसी और के साथ गुजारते हैं। मुस्कुराहट किसी को दान करके, आंखों की बेजारी, दिल का हालीपन किसी और को तोहफा देते हैं। ऐसी मुनाफकत, ये मुनाफकत मुझसे नहीं होती। मोहब्बत तुमसे की है जैनुल आबदीन, जिंदगी भी तुम्हारे साथ गुजारनी है। ये दिल का फैसला है। तो सूदो जिया का सवाल क्या? उसे बाकी पोड़ा अलीना की प्लेट में रख दिया। उसकी बेतवज्जुही देखकर जुनेद ने तवज्जो हटाई। ये तुम कल जैन से लड़ने गई थी या मनाने? तो क्या करूं, कदमों में गिर जाऊं? माहीन को गुस्सा आ गया। बाबा, थोड़ा प्यार और हमदर्दी से। वो इस वक्त जिस जज्बाती कश्मकश से गुजर रहा है, उसमें तुम्हारी मोहब्बत और तवज्जो मुझसे उससे ज्यादा की तवक्को मत करना। उसे यूं भी ये सब तरस और रहम लगता है। तुम उसकी महरूमी का अंदाजा नहीं कर सकती, असवन ने आहिस्तगी से कहा। जानती हूँ, लेकिन असवन भैया जैन नाशुक्रा है। अगर इस हादसे में उसके दोनों हाथ चले जाते तो उसे शुक्र करना चाहिए कि वो किसी का मोहताज नहीं है। लोग तो बड़ी बड़ी महरूमियत के साथ शानदार जिंदगी जी जी जाते हैं, और मुझे उसकी माजूरी से ज्यादा उसकी कम हिम्मती पर दुख और अफसोस होता है। ठीक है, जैन की जिंदगी में एक कमी है, वो उसे भूल नहीं सकता। उसके साथ एडजस्ट तो करे ना। तुम तो सियानी हो गई हो, जुनैद ने मुतासिर होकर कहा। काश थोड़ा सियानापन तुम्हारे कजन में भी आ जाता। वो जलकर बोली। कल तुम फिजा से किस बात पर उलझी थी? वो अब तक बिगड़ी हुई है, रफिया ने आहिस्तगी से पूछा। मैं कहाँ, फिजा फिजा उलझती है, वो भी खामहा। माही ने लापरवाही से कंधे उचकाए। तभी फिजा आ गई। उसने बेहद रूखे लहजे में कहा, तुम्हें ताया बुला रहे हैं, मेरे लिए पकोड़े रख लेना। वो बेतकल्लुफी से कहती उठ गई। फिजा ने उसकी सीट संभाल ली। कॉरिडोर में जैन से मतभेड़ हो गई। वो गालिबन बाहर जा रहा था। कहाँ जा रहे हो? वो रास्ता रोकर खड़ी हो गई। तुम्हें सवाल जवाब करने का हक किसने दिया है? तुमने।
ماہین نے خوبصورت مسکان لبوں پر سجا کر بجوسا کہا۔ زین نے ایک تنزیہ سی نگاہ اس پر ڈالی۔ اورنج اور سفید پرنٹ والی قمیض دوپٹے میں ملبوس، دوپٹہ سلیقے سے پھیلائے، بالوں کو سادگی سے باندھے وہ دل کے کہیں آس پاس کھڑی نظر آئی۔ وہ خوبصورت نہیں تھی، مگر صرف خوبصورتی ہی دل میں اترنے کا حق نہیں رکھتی۔ وہ یہ تو رب کا کرم ہے کہ عام سی صورت بھی دل کھینچ لے۔ زین نے جھنجھلا کر اسے پرے دھکیلا اور چلا گیا۔ وہ لڑکھڑائی، پھر سنبھل کر ہنس دی۔ کب تک تغافل برتو گے؟ کمرے میں قدسیہ اور ناصر متفکر چہرے لیے اس کے منتظر تھے۔ ماہین کا ماتھا ٹھنکا۔ ناصر صاحب کے اشارے پر وہ سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ تم گھر والوں کی اجازت کے بغیر آئی ہو؟ قدسیہ سے رہا نہ گیا، چھوٹتے ہی پوچھ لیا۔ کون سے گھر والے؟ وہ پوچھنا چاہتی تھی مگر خاموشی سے سر جھکا لیا۔ ہمارے خاندان کی لڑکیاں اتنی بے لگام تو نہیں ہوتی، ناصر صاحب نے تلخی سے کہا۔ ماہین نے سوچا تھا چپ رہے گی، پھر خیال آیا سارا الزام تو اسی پر آئے گا۔ اس نے دھیرے دھیرے سب حالات بتا دیے۔ دیکھا میں نہ کہتی تھی، ماہین ایسی خودسر نہیں، قدسیہ نے جلدی سے کہا۔ تم وہاں سے کچھ ناصر صاحب ایک پل کو رک سے گئے، کوئی نقدی یا زیور؟ ماہین کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ اس نے بے حد صدمے سے پھوپھی کو دیکھا، گلا روند گیا۔ انہوں نے ایسا کہا؟ جانتی ہوں نیتوں میں فطور ہے، کہتے ہوں گے جہیز کے نام پر کچھ نہ دینا پڑے، آگ لگے ایسے جہیز کو۔ شکر ہے تب بر وقت دونوں کے نکاح کا فیصلہ کر لیا، بس اب آپ ولیمہ کا فنکشن رکھ کر یہ قصہ مکائیں۔ آپ سے یہ فزانہ باجی نے کہا؟ ماہین کی آنکھوں کے سامنے دھند چھانے لگی۔ اس کے بیٹے سے بات ہوئی تھی، تمہارے ماموں کو بھی فون کیا تھا کہ اب رخصتی ہو جائے۔ انہوں نے صاف کہہ دیا تم ان کی اجازت کے بغیر آئی ہو، سمجھے رخصتی ہو گئی۔ کہتے ہوں گے باپ تو یہاں ہے نہیں، کہیں پیسہ دھیلا خرچ نہ کرنا پڑ جائے۔ پھر بھی اعجاز سے رابطہ ضروری ہے۔ دونوں آپس میں بات کرنے لگے۔ ماہین بوجھل دل کے ساتھ باہر نکل آئی۔ برآمدہ خالی تھا۔ ایک کرسی پر ٹک کر خوب روئی۔ زین نے اسے دھواں دھار ہوتے دیکھا اور پلٹ گیا۔ ماہین نے اسے پلٹتے ہوئے دیکھ لیا تھا، سنگ دل، کٹھور، بے مروت۔ فضا نے زین کو آتے دیکھا تھا، اندر کہیں آگ سی لگ گئی۔ تبھی رخ بدل کر لہسن چھیلتی رفیہ سے بولی، بیچاری ماہین، میں بھی کہوں ایسی کیا بات ہے جو ماہین زین جیسے ادھورے شخص کا ساتھ قبول کرنے کے لیے مری جا رہی ہے۔ ظاہر ہے جس لڑکی کا کوئی گھر نہ رہے، رشتہ دار منہ پھیر لیں، سوتیلے بھائی عزت کے در پہ ہوں تو وہ کرے کیا حالی ہاتھ؟ ایسے تو کوئی رشتہ ملنے سے رہا، لے دے کر یہی رہ جاتا ہے ادھورا زین۔ رفیہ نے چھری ہاتھ سے رکھ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ تم سے یہ سب کس نے کہا؟ آپ کی طرح آنکھ کان بند کر کے نہیں رہتی، مجبوری کے سودے ہیں سارے کے سارے، وہ بے نیازی سے بولی۔ ہے زین میں کس چیز کی کمی ہے؟ پڑھا لکھا، اچھی شکل و صورت کا مالک، زمینوں کا سارا کاروبار اسی نے سنبھال رکھا ہے۔ خیر کمی تو خاصی بڑی ہے، اب آپ نے آنکھیں بند کر رکھی ہیں تو۔ زین نے پانی کی بوتل پٹکی، ایک دم مڑا، اس کی گردن میں ہاتھ ڈال کر کھینچ لیا۔ کیا بکواس کر رہی تھی؟ وہ گھرایا۔ فضا ایک پل کو گھبرائی، تکلیف کی شدت سے آنکھوں میں پانی بھر آیا، مگر کمال جرأت سے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، حقیقت بیان کر رہی تھی۔ کون ایک معذور شخص کا ساتھ خوشی سے قبول کر سکتا ہے بجز مجبوری کے؟ جانتا ہوں کس بات کا بدلہ لے رہی ہو۔ فضا سلگ اٹھی، ششدر سی کڑی رفیہ گھبرا کر آگے بڑھی۔ کیا پاگل پن ہے زین، چھوڑو اسے، رہنے دے بھابھی، مرد وہ ہوتا ہے جس کے مضبوط بازو عورت کی حفاظت کر سکیں، جبکہ یہ تو۔ اس نے ایک جھٹکے سے خود کو زین کے اکلوتے ہاتھ کی گرفت سے آزاد کرایا اور دور چلی گئی۔ زین کے اندر باہر بھانبڑ جل اٹھے، انداز ایسا تھا گویا ابھی جھپٹ پڑے گا، مگر وہ مڑا اور تیزی سے باہر نکل گیا۔ وہ برآمدے میں چارپائی پر بیٹھی ہلکے سبز دوپٹے پر بیل ٹانک رہی تھی۔ زین نے دوپٹہ کھینچ کر دور پھینکا، اسے بازو سے پکڑ کر کھڑا کیا، گھسیٹتا ہوا اپنے کمرے میں لے گیا، ایک جھٹکے سے چھوڑ کر گھرایا۔ یہ کیا تماشا ہے؟ توبہ ہے زین، میرا بازو توڑ ڈالا، ایسے بھی کیا بےتابی، شادی کی ڈیٹ فکس ہو تو گئی ہے۔ بکواس کرنے میں ماہین کا ثانی کوئی نہ تھا، بے سوچے سمجھے بولتی۔ شٹ اپ، وہ حلق کے بل دھاڑا، تم تو ابھی سے شوہر بننے کی پریکٹس کرنے لگے۔ زین جارحانہ انداز میں آگے بڑھا۔ ماہین ڈر کر دیوار سے جا لگی۔ مسئلہ کیا ہے؟ تم انکار کیوں نہیں کر رہی؟ میں انکار کیوں کروں؟ سوال کے بدلے سوال حاضر تھا۔ زین آگے بڑھا۔ وہ دیوار میں سوراخ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے چھپکلی کی طرح دیوار سے چپک گئی۔ زین نے ایک ہاتھ دیوار پر ٹکایا، معذور بازو اس کے کندھے پر۔ غور سے دیکھو، ایک معذور کے ساتھ ساری عمر گزار لوگی؟ ماہین نے ذرا سا نظروں کا زاویہ بدل کر اس کا بازو دیکھا، پھر آہستگی سے اس پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ خود کو معذور مت کہا کرو، مجھے دکھ ہوتا ہے۔ انتہائی ڈھیٹ مٹی کی بنی ہو، کچھ نہیں ملے گا تمہیں، سسک سسک کر مرو گی، میں تمہیں کچھ نہیں دے سکتا۔ اسے اعتبار نہ آتا۔ یہ سب اپنے باپ سے کہو یا اپنی ماں سے، اعتراض تمہیں ہے، اس لیے انکار بھی خود ہی کرو۔ میرے کندھے پر بندوق رکھنے کی ضرورت نہیں۔
उसने झट आंखें माथे पर रख ली। दफा हो जाओ यहाँ से, वो पीछे हटकर दहाड़ा। यहाँ से दफा हो जाऊंगी, तुम्हारी जिंदगी से नहीं। वो आहिस्तगी से कहकर बाहर निकल गई। वो वाकई ढीठ मिट्टी से बनी थी। शादी की मखसूस गहमा-गहमी शुरू हो गई। बाज़ारों के चक्कर लगने लगे। निम्मो आपी भी अक्सर वक़्त निकाल कर आ जाती। जद्दा से नाज़ो आपी के आने का गुलगुला मच उठा। नासिर साहब ने भाई के मशवरा से एक मुनासिब तारीख रख कर मेहमानों को फ़ोन खड़का दिए। कहीं रफ़िया दर्जन को बिठाकर डिज़ाइन समझाती, कहीं अलीना माहिन को बाज़ार घसीट लेती। रंग-बिरंगे रेशमी पैराहन यहाँ-वहाँ दिखाई देते। ज़ैन गुस्से में फूं-फूं करता फिरता, मगर सब ने आँखें कान बंद कर लिए थे। कुद्सिया शौहर की ममनून थी। सब कुछ जानते हुए वो उनकी भतीजी के लिए इतना कुछ कर रहे थे। शायद वो इतना कुछ ना करते, मगर बेटे की मौजूदगी सामने थी। ज़ैन, अपना बेडरूम सेट तो पसंद करो। कुद्सिया ने बेटे को पुकारा। वो ज़ैन का कमरा नई तर्ज से सजाना चाहती थी, ताकि माहिन के दिल में कोई बात ना आए और ज़ैन को भी जिंदगी में नयापन महसूस हो। उसने कैटलॉग उठाकर दीवार पर दे मारा। तुम्हें तमीज़ नहीं रही? नफीसा भी साथ भी बैठी थी। देवरानी के सामने बेटे की इस बदतमीजी पर गुस्सा आ गया। मैंने कहा था ये सब करने को। तुम्हारे बाप ने कहा किया है, उसी से जाकर सवाल जवाब करो। उन्होंने कैटलॉग उठाकर अलीना को दिया। माहिन को दिखा लो, जो वो पसंद करे। जैन कुछ और सुलग गया। मैं शादी के दिन घर ही नहीं आऊंगा। निकाह के लिए दुल्हा की जरूरत होती है, रुखसती उसके बगैर भी हो जाती है। नफीसा ने हंसकर माहौल की तलखी दूर करना चाहिए। ठीक है चची जान, रुखसती मेरे बगैर ही हो जाएगी। वो तनफन करता बाहर निकल गया। अब क्या होगा? जैन के तेवर अच्छे नहीं हैं। नफीसा ने कुछ घबरा कर जिठानी को देखा। कुछ नहीं होगा, सारे गुस्से मेरे लिए हैं। बाप के सामने भीगी बिल्ली बन जाता है, उन्होंने लापरवाही से कहा। वो आम के दरख्त के नीचे बहते पानी के पक्के नाले के पास बैठा था। इतनी गहरी सोच थी कि किसी के आने की आहट भी महसूस न हुई। क्यों खुद को उलझा रहे हो? जुनैद की आवाज पर वो चौंका, लेकिन पलटा नहीं। खामोशी से तिनका दांतों में जबाते हुए ग्रास ऊपर को यहाँ वहां फुदकते देखने लगा। बचपन में इस घास के जहाज को पकड़ने के लिए पूरे बाग में आगे पीछे भागा करते थे। जुनैद उसके पास आ बैठा। नाजो आपी और अशर भाई आए हैं। ये लोग मेरी बात नहीं समझ रहे, वो नाराजगी से खोया हुआ। तुम जैसे मेच्योर शख्स के मुंह से बच्चों जैसी बातें सुनकर कौन समझेगा? शट अप, जैन बिगड़ा। यार क्यों कर रहे हो ऐसा? माहीन में क्या कमी है? कमी उसमें नहीं, मुझ में है। तुम लोगों को क्यों कुछ दिखाई नहीं देता? दिखाई देता है, हमें भी और माहीन को भी। उसके बावजूद वो खुश है, तो तुम क्यों मोतरज़ हो? खुश नहीं, मजबूर है। बदगुमान मत हो जैन, मोहब्बतों की कदर करना सीखो। वो लड़की तुम्हारे लिए बहुत कुछ छोड़ आई है। जुनैद ने उसका कंधा होले से दबाया। मेरे लिए नहीं, वो वहां मुश्किल में थी, इसलिए। इसलिए? जुनैद ने तेजी से उसकी बात काटी। इसलिए तुम पर जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। वो तुम्हारी मकूहा है, अब से नहीं, कई बरसों से। अब अगर वो किसी मुश्किल में है तो मदद के लिए तुम्हारी तरफ ही देखेगी। तुम क्या उसे अकेला छोड़ दोगे? कैसे मर्द हो यार? तुम्हारी बीवी को तुम्हारी जरूरत है और तुम होके जान छुड़ा रहे हो। मैं उसकी हिफाजत नहीं कर सकता, वो मुतज़ब्ज़ब सा बोला। क्यों? जुनैद को उसकी बात सुनकर हैरत हुई। हिफाजत के लिए बाजुओं की ज़रूरत होती है। नहीं, बाजुओं से ज़्यादा हिम्मत, हौसले और मर्दानगी की ज़रूरत होती है। क्या बाजू के साथ इन सिफात से भी महरूम हो चुके हो? जुनैद ने बड़ा कारी वार किया था। वो बिलबिला उठा। जुनैद, तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। जा रहा हूँ, घर आ जाना। नाजो आपी और अरशद भाई तुम्हारा पूछ रहे हैं। आपी की तो हैर है, लेकिन अरशद भाई हमारा बहनोई है, ख्याल रहे। वो कहकर चला गया। जैन ने दोनों हाथों में सर थाम लिया। नाजो आपी, आप तो गोश्त का पहाड़ बन गई हैं। माहीन तो उन्हें देखकर हैरान रह गई। वो दुबली पतली नाजो पता नहीं कहाँ गायब हो गई थी। गोश्त से पुर मोटी कलाइयों में खूबसूरत सोने के कंगन, गले में मोटी चेन, कानों में आवेजे, बेहद कीमती और नफीस सूट, सफ़ेद रंगत में चलकती सुर्खियाँ, बात करने का बेफिक्र अंदाज, कह के वो एक इंतहाई खुशहाल खातून खाना दिखाई देती थी। उनके बच्चे खरगोश की तरह पूरे सहन में भागते फिर रहे थे और वो ऊंची आवाज़ में एक के बाद दूसरी बात निकाल लेती। अम्मी मेरे पास बैठे। ताई अम्मी किचन में क्या कर रही हैं? लड़कियां हैं ना। रफिया भाभी, आशिर चिकन नहीं खाते। ये असफन भैया और जैन क्या रात भी घर से बाहर गुजारते हैं? बैठक से भी बातों और कहकों की आवाजें आ रही थी। बच्चे बार बार पैगाम लेकर आ जाते। स्कंजबीन का जग बना दे, चाय के इतने कप। निम्मो आपी को बैठने की आदत ना थी, उनके अंदर बाहर चक्कर लगते ही रहते। कभी किचन में जाकर रफिया और फिजा की मदद करवाने लगती, कभी उनके दरमियान आ बैठती। निम्मो, आशिर चाय नहीं पीते, बस दूध में जरा सी बत्ती। तौबा, तुम्हारे मियाँ कितने नहरीले हैं कि निम्मो किचन से निकली। ऐसे कौन से नहरे दिखा दिए? खबरदार मेरे मियाँ को कुछ कहा हो। नाजो आपी खफा होने लगी। वो ये जुमला बावाज बुलंद कह रही थी जब असफन ने घर में कदम रखा। एक पल को उनके कदम चौखट पर ठिठक से गए। माही ने बगौर उनके चेहरे के बदलते रंगों को देखा, फिर वो संभल कर आगे बढ़े। किसने तुम्हारे मियाँ की शान में गुस्ताही कर दी? किसकी जुर्रत है? वो हंसी।
ٹھیک تو ہے، بچے اشر کہاں بیٹھک میں ہے؟ وہ ایک ہی سانس میں کہتے اندر کی طرف بڑھ گئے۔ آپ تو اتنی دبلی پتلی ہوا کرتی تھی۔ ماہین ابھی تک وہیں اٹکی تھی۔ لو، بچوں کے بعد کون دبلا رہتا ہے؟ تمہیں بھی پتہ چلے گا جب۔ نمو آپی بھی تو ہیں۔ علینا نے اس کی بات قطع کی۔ ارے نمو کی بات چھوڑو۔ نرمین جو تھال میں آلو بخارے اور آڑو لے کر آ رہی تھی قدرے جل کر بولی، ہمیں تو اماں نے دھکا دیا بھرے پورے سسرال میں۔ ناشتہ کروانے کھڑی ہو تو دوڑتے دوڑتے 11 بج جاتے ہیں۔ آخری بندے کو چائے دے کر فارغ ہو تو پہلا پھر سے پینے کو تیار ہوتا ہے، کبھی جو 1 منٹ کی فرصت ملتی ہو۔ ایش تو نازوں کے ہیں، بس میاں اور بچے، دل چاہا تو کام کر لیا ورنہ ایئر کنڈیشنڈ روم میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھتے رہو۔ نرمین نے رشک سے ناظرین کو دیکھا۔ وہ فخر سے مسکراتی آلو بخارے کھانے لگی۔ مغرب کا وقت زیادہ دور نہ تھا جب زین گھر میں داخل ہوا۔ آؤ دلہا راجا، ہم دیدہ و دل فرش راہ کیے بیٹھے ہیں اور تم ہو کے غائب، اب روٹین بدلو، بیوی گھر آ رہی ہے۔ نازو نے اٹھ کر اسے بہت سا پیار کیا، بالکل جنید کی طرح عزیز تھا وہ۔ دل میں آنسو گرنے لگے مگر لہجہ حشاش بشاش تھا۔ بیوی نے کہاں سے آنا ہے، وہ آلریڈی گھر میں موجود ہے۔ فضا نے انٹری دی اور طنز سے ماہین کو دیکھا۔ تو کیا ہوا، یہ ماہین کا میکا بھی ہے اور سسرال بھی، آخر تائی امی نے اسے پالا ہے۔ نرمین نے تنبیہی انداز میں بہن کو گھورا۔ اس کے لبوں پر دل جلانے والی مسکراہٹ ابھری۔ فضا جل کر دوبارہ سے کمرے میں جا گھسی۔ زین نے ایک سرسری نگاہ ماہین کے مسکراتے چہرے پر ڈالی، آنکھوں میں ابھرتی فاتحانہ چمک کو دیکھا اور مڑ کر بیٹھک میں گھس گیا۔ نازو آپی تیزی سے استری شدہ کپڑوں کی تہہ لگاتے ادھر ادھر کی باتیں کیے جا رہی تھی۔ اسفند بھیا کب سے الماری میں سر گھسائے کچھ ایسا ڈھونڈ رہے تھے جو مل کر ہی نہ دیتا۔ ماہین نے بے حد کوفت سے انہیں دیکھا۔ وہ یوں ہی نازو آپی کے آس پاس بہانے بہانے سے چکراتے مگر نازو کا وہی معمول کا لہجہ ہوتا۔ انہیں فکر تھی تو صرف یہ کہ عاشق کی خدمت گزاری میں کوئی کمی نہ رہ جائے، بچوں کا وزن کم نہ ہو اور کہ وہ کھانے سے زیادہ کھیلنے پر توجہ دیتے تھے۔ ارے آپ اب بھی عمران سیریز پڑھتے ہیں؟ اسفن کے ہاتھ میں عمران سیریز دیکھ کر نازو نے ایک قمیض سے لٹکتا دھاگا دانتوں سے توڑتے ہوئے حیرت سے پوچھا۔ یہ کمرہ اب اسفن کا اسٹڈی روم کہلاتا تھا، کون جانے وہ یہاں اسٹڈی کرنے آتے تھے یا بچھڑی محبت کا نوحہ پڑھنے۔ نہیں بھائی، یہ تو بس یوں ہی۔ انہوں نے بوکھلا کر ہاتھ میں پکڑا ڈائجسٹ الماری میں ٹھونسا، پھر ذرا رک کر بولے، تم بھی تو خواتین کے ماہنامے بہت شوق سے پڑھا کرتی تھی۔ ہائے اب کہاں وقت ملتا ہے۔ وہ قمیض کو تہہ لگانے لگی۔ اور وہ یاد ہے بارش میں جب تم گانا سنایا کرتی تھی؟ لے، اتنی پرانی اور فضول باتیں کس کو یاد رہتی ہیں؟ اسفن نے حیرت سے نازو کو دیکھا اور بڑبڑائے، پرانی اور فضول؟ جن باتوں اور یادوں کے پیچھے وہ زندگی گزار آئے وہ نازو کے لیے فضول اور پرانی ہو گئیں۔ کیسے بلکتی تھی اور روتی تھی کہ اسے شارجہ والے سے بیاہ نہیں کرنا، اور اب شارجہ والے کے سوا کچھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ ماہین کو دونوں پر غصہ آنے لگا۔ نازو آپی کیا نئے رشتے استوار کرنے سے پرانی محبتیں بھول جاتی ہیں؟ دونوں اپنی اپنی جگہ سے پٹا سے گئے۔ جو محبتیں کچھ دے نہیں سکتی انہیں بھول جانا ہی اچھا۔ جو محبت دوسرے بہت سے رشتوں کی حق تلفی کرنے لگے اسے زندہ رکھنے کا فائدہ؟ ماضی میں جی کر حالیہ رشتوں کو نظر انداز کرنے والے صرف ان رشتوں کے ہی نہیں خدا کے بھی گنہگار ہوتے ہیں کہ خدا ان کے حوالے سے ہم سے جواب طلبی کرے گا۔ نازو آپی کا لہجہ مضبوط اور مخصوص سی لاپرواہی لیے ہوئے تھا۔ وہ خوشبو کے جھونکے کی طرح کمرے سے نکل گئی۔ ماہین نے گمسم کھڑے اسفن کو دیکھا، ذرا کی ذرا ان کے پاس رکی۔ غور کرنے کی بات ہے بھیا، کہیں آپ بھی خدا کے گنہگار تو نہیں؟ وہ کمرے کی تنہائی میں گمسم سے کھڑے رہ گئے۔ کچھ چاہیے؟ اسے کچن میں دیکھ کر رفیہ نے پوچھا۔ کچھ نہیں، یوں ہی چلی آئی۔ ماہین کا دل بوجھل سا تھا، رات سے ابا بے حد یاد آ رہے تھے۔ علینا کام چھوڑ کر اس کے پاس آئی، دونوں ہاتھ پکڑ کر بے اختیار بولی، اللہ ماہین آپی آپ کے ساس آپ کو کتنا چاہتی ہیں۔ فضا نے برتنوں کی ٹرے سنک میں پٹکی۔ اس میں کیا شک ہے، ماہین نے دل سے کہا، یہ ایمرجنسی مہندی ہے، جس کے ہاتھ میں لگے گی اتنا ہی رنگ لائے گی۔ فضا چائے کی ٹرے لے کر باہر نکل گئی۔ جیلس، علینا نے آہستگی سے کہا، اس کی باتوں پر زیادہ توجہ نہ دیا کرو۔ رفیہ نے ماہین کو تسلی دی اور شربت کا جگ علینا کے ہاتھ میں تھمایا۔ یہ فردوس خالہ کو دے آؤ۔ توبہ، فردوس خالہ اور ان کی فرمائشیں۔ علینا بڑبڑاتی ہوئی چلی گئی۔ رفیہ سنگ صاف کرنے لگی۔ ماہین مڑی لیکن اسفن کو دیکھ کر رک گئی۔ اسفن نے ایک نظر ماہین کو دیکھا، پھر رفیہ کو۔ وہ صبح سے کاموں میں جٹی ہوئی تھی۔ رفیہ نے بھی انہیں دیکھ لیا، پھر مصروف سے انداز میں پوچھا، آپ کو کچھ چاہیے؟ نہیں، میں تو پوچھنے آیا تھا کہ ماہین نے سوچا اسے یہاں سے جانا چاہیے مگر دروازے میں وہ استادہ تھے۔ تم نے کپڑے بنوا لیے؟ جواباً رفیہ نے مڑ کر جن حیرت زدہ نظروں سے انہیں دیکھا وہ شرمندہ سے ہو گئے۔ بنوانے کی ضرورت نہیں پڑی، میرے پاس بہت سے نئے کپڑے پڑے تھے، یوں بھی میں نے سج سور کر کس کو دکھانا ہے؟ بچوں کے؟
इस घर में आपके अलावा भी कुछ मेहरबान हैं बन गए थे। रफ़िया के लहजे में तलखी ही तलखी थी। वो कुछ और शर्मिंदा होकर वापस मुड़ गए। इनको आज क्या हुआ? माहीन ने जोर से रफ़िया को कंधों से पकड़ा। पहली दस्तक है, गौर से सुने। अगली दस्तक पर दरीचा खोल दीजिएगा। बाहर आप और बच्चों की खुशियां मुंतजिर खड़ी होंगी। मैं फूफो से मिलकर आती हूँ। वो हक्का बक्का खड़ी रफ़िया को छोड़कर बड़े कमरे में आ गई, जहाँ सारी खवातीन जमा थीं। लो, दुल्हन को देखो कैसे मटर गश्त करती फिर रही है। न जाने किसने कहा। वो भी तगमाइयों के जोड़े, पीला जोड़ा चूड़ीदार, पीला चूड़ीदार पैजामा कुर्ता जिस पर सब्ज गोटे का काम था और बड़ा सा पीला दुपट्टा ओढ़े हुए थी। उसे कुर्सिया कोने में एक बड़े से अटैची पर झुकी नजर आई। फुप्पो, तुम यहाँ क्या कर रही हो? फुप्पो ने सर उठाकर हैरत से उसे देखा। फुप्पो, अब्बा से राब्ता हुआ? उसे सरगोशी में पूछा। लो, तुम्हें बताना ही भूल गई। कुत्सिया ने सर पर हाथ मारा। उसी की इजाजत से तो सब हो रहा है, बल्कि उसे चेक भी भेजा है। उसी से तो सारा सामान बनवाया है। ये सास बहू में क्या राजो न्याज हो रहे हैं? किसी ने दूर से पूछा। कुत्सिया मुड़कर बाकी की तफसील कमरे में मौजूद तमाम खवातीन को देने लगी। माहीन चुपके से बाहर बरामदे की तरफ निकल आई। सहन में रात का बिखरा बिखरा था। टूटी सब्ज और पीली लड़ियां, बुझे हुए औंधे पड़े दिए जिनमें बचा कुचा तेल बह गया था। वो सजी सजाई कुर्सी जिन पर माहीन को बिठाकर रस्म की गई थी, दीवानों पर सजी बत्तियां जो अब भी जल रही थी। नाजो आपी ने शोर मचाया था, मेहंदी जरूर सजेगी। वो खुद ही जाकर सारा सामान लाई, जी जान से मेहंदी की प्लेटें सजाई जो लड़कियों के हाथ कम और बच्चों के हाथ ज्यादा आई। जलती हुई मोमबत्तियों से उन्होंने एक दूसरे के बालों और मेहंदी की लड़ियों को खूब आग लगाई। अलीना बोलाई हुई एक एक की आग बुझाती फिर रही थी। मेहंदी कमरे से सहन में आई तो नाजो आपी आगे आगे भंगड़ा डालती आ रही थी। उनका डांस भंगड़े से ही मुशाबे था। जुनेद हाथ मलता रह गया। ये तो मेरा आइटम था। खूब रौनक रही। तमाम शादीशुदा खवातीन ने ने ढोलक पर महनाज और नाहिद अख्तर की फिल्मी और मुसरत नज़ीर के शादी के गाने गाए। फिर जैन को लाया गया। वो लब भेंचे यूं बैठा रहा गोया भी उठकर किसी का गला दबा देगा। खवातीन के हक हा बेचारा जैसे अल्फाज कानों में सीसा पिघलाते रहे। वो गोया गोया जान छुड़ाकर भागा था। माहीन सर झुकाए मुस्कुराती रही और अब उसने होंठ को चलते हुए सहन में खेलते बच्चों को देखा। रात अचानक आ जाने वाली बारिश ने फंक्शन का इख्तिताम कर दिया। अभी धूप गायब थी। बादलों की टुकड़ियां आसमान पर जमा हो रही थी। गोया रात को किसी भी पल बारिश मुतवक्के थी। उसका अपना दिल भरे बादल सा बोझ उठाए उठाए था, आंखें बरसने को तैयार। उसके बस में होता तो वो अब्बा का चेक जूं का तू वापस भेज देती। आज उसकी शादी थी। अगर वो सर पर हाथ रख कर दुआ ना दे सकते थे तो ये रकम भी बेकार ही थी। अब्बा, आपने हमेशा मुझे फालतू शय समझा। जब नजर पड़ी उठाकर किसी मेज पर रख दिया, फिर भूल गए। वो चीज़ लुढ़की बेड के नीचे पहुंच गई या अलमारी के नीचे, उस बात की मुंतजिर के दोबारा नजर कब पड़ेगी। जिन लोगों में घर बनाने की खूह ना हो उन्हें शादी नहीं करना चाहिए। आवारा मिजाज परिंदों के का घोंसले से क्या ताल्लुक? आपने दो दो शादियां की, घर एक भी ना बना सके। वो बिलकती हुई बाथरूम में जा घुसी। हल्के सब्ज और पिंक कंट्रास्ट का लहंगा, हमरंग मोतियों वाला जुड़ाव सेट, कंगन, छोटी सी तार वाली नथ, टीका, सारे ही लवाजमात पूरे थे। उसे नाजो और निम्मो ने घर पर ही तैयार किया। खुद माहीन की जिद थी कि पार्लर नहीं जाएगी। पहले ही बड़ी अच्छी सूरत है, उस पर घर की तैयारी, सोने पर सुहागा। निम्मो मुसलसल बुड़बुड़ाती रही। फिर अब पता नहीं उन्होंने जी जान से तैयार की थी या दुल्हन आपे का कुदरती रूप वो खूब ही प्यारी लगी। जिस किसी ने देखा खुलकर तारीफ की। बाहर जब देगों के मुंह खुले, फिजा रंग बिरंगे खानों की महक से भर गई। औरतें बेकरार हुई, बच्चे बाहर को भागे। जुनेद और असफन जल्दी जल्दी वेटरों की मदद से शहर में खवातीन के लिए टेबल सेट करने लगे। तभी किसी ने अचानक आकर बताया, माहीन के अब्बा आए हैं। वो बेकरार होकर खड़ी हो गई। बैठ जाओ, वो इधर ही आ रहे हैं। नाजो ने उसके कंधे पर हाथ रखकर वापस धकेला। उसकी मुंतजिर निगाहें छमछम बरसी जब उसे अब्बा को अंदर आते देखा। खाना लगने की वजह से कमरा खाली हो गया था। नरमीन जल्दी जल्दी बिखरा सामान समेट रही थी। उन्होंने सर पर हाथ रखकर दुआ दी तो वो उनसे लिपट कर खूब खूब रोई। नरमीन ने सर पीट लिया, बमुश्किल उनसे अलग किया। अब्बा, आप अब आए हैं? उसके ने हिचकियों से शिकवा किया। काश तुम वहां से ना आती तो मैं तुम्हें उससे ज्यादा धूमधाम से रुखसत करता। तुमने खुद अपने आप को अज़ां किया है माहीन। ये क्या कह दिया अब्बा ने? वो धुआं धुआं चेहरे के साथ उन्हें जाता देखने लगी। तो क्या अब्बा भी उसी को कसूरवार समझते हैं? क्या पप्पो ने उन्हें कुछ भी ना बताया होगा? क्या पप्पो ठीक कहती हैं? क्या मुझे यहाँ आने से पहले अब्बा से बात करनी चाहिए थी? मगर वो थे कहाँ? नरमीन ने उसे बिठाकर पानी का गिलास लबों से लगा दिया। वो किसी पत्थर की तरह साकित थी।
رخصتی کا سفر نیچے سے اوپر کے کمرے تک کا تھا۔ ساری رات جنید اور اس کے دوستوں نے گلاب کی لڑیوں سے کمرے کی سجاوٹ کی، پھر نئے فرنیچر کی وجہ سے کمرہ یوں بھی چمک اٹھا تھا۔ تازہ گلابوں کی مہک اور ایئر فریشنر کی خوشبو نے اعصاب پر کچھ اچھا اثر ڈالا۔ وہ تھوڑا پرسکون ہو کر بیٹھ گئی۔ ٹھیک ہے، ابا نے پہلے کون سا میرے ساتھ اچھا سلوک روا رکھا جو آج رکھتے۔ وہ خود کو پرسکون کرتی زین کے بارے میں سوچنے لگی۔ ابھی نہ جانے اس کا کون سا رویہ سامنے آنا تھا۔ آج سارا دن وہ ایک پل کے لیے بھی نظر نہ آیا تھا۔ بند کھڑکی کی درازوں سے آتی نم ہوا نے بارش کا سندیسہ سنایا۔ باہر ہبڑ دبڑ مچ گئی، پھر دھیرے دھیرے وہ ساری آوازیں دم توڑ گئیں۔ باقی رہی تو بارش کی کھڑکی پر دستک۔ بارش کو سننا بھی اچھا لگتا ہے۔ اس نے اپنا دھیان بٹانا چاہا اور سنبھل کر کھسکی۔ تکیے پر سر رکھ کر نیم دراز ہو گئی۔ جسم کو ذرا آرام ملا تو پلکیں بوجھل ہونے لگی۔ پتہ نہیں آج وہ کمرے میں آئے گا بھی یا نہیں، یاہری خیال تھا۔ پھر تو ہوا کی تان پر بارش کا رقص تھا اور وہ گھنے جنگل میں مور بن کر ناچتی تھی۔ اپنے بدصورت پاؤں پر نگاہ پڑتی تو رونے لگتی۔ کتنا وقت بیتا، پیروں میں بجتی بارش کی پازیب تھی یا ہوا کی تال۔ وہ ہڑبڑا کر جاگی، کچھ لمحے خود پر جھکے ذہن کو دیکھتی رہی۔ نیم حابیدہ آنکھوں میں سرخی کے ساتھ کچھ تو ایسا تھا جس نے ذہن کو رخ بدلنے پر مجبور کر دیا۔ وہ اس کی پشت کو دیکھتی سیدھی ہو بیٹھی۔ وہ سادہ سے شلوار قمیض میں ملبوس تھا۔ ہو گئی تمہاری خواہش پوری؟ اسے ہاتھ میں پکڑا تولیہ بیڈ پر پھینکا۔ سرخ نرم و نازک پتیوں پر وہ پیلا تولیہ کس قدر فضول لگ رہا تھا۔ کون سی خواہش؟ ماہین نے تولیے سے نظریں ہٹا کر پھر سے ذہن کو دیکھا۔ اس کمرے میں آنے کی خواہش، میری زندگی میں شامل ہونے کی خواہش۔ اس نے اس ضراری انداز میں سائڈ ٹیبل پر پڑا سگریٹ کا پیکٹ اٹھایا، ایک ہی ہاتھ سے سگریٹ نکال کر پیکٹ دوبارہ ٹیبل پر پٹکا، پھر ٹھٹک گیا۔ ماہین لائٹر اٹھا چکی تھی۔ کیا بہت بری خواہش تھی؟ اسے لائٹر جلا کر ہاتھ اونچا کیا۔ زین نے اس کی کلائی دبوچ لی، پھر گھرایا۔ کچھ نہیں ملے گا تمہیں، نہ زین کے دل میں جگہ۔ کانچ کی چوڑی ٹوٹی کلائی میں پیوست ہو گئی۔ ماہین کے لبوں سے سسکی سی نکلی۔ میں نے کہا تھا تم سے، تم اپنے سارے رحم اور ہمدردیاں سمیٹ کر یہاں سے چلی جاؤ، مگر تمہیں شوق تھا انسانیت کے علم بردار بننے کا، تو بنو۔ اس نے کلائی کو جھٹکا دیا۔ ماہین نے سسکی روکنے کو لب چبا ڈالے۔ معصوم و مظلوم بن کر دنیا کو بتایا کرنا، یہ معذور شخص میرے مقدر میں لکھا تھا تاکہ وہ تم سے ہمدردی کریں۔ کب تک یہ کھیل کھیلو گی؟ اکتا جاؤ گی۔ اس نے جھٹکے سے کلائی چھوڑی۔ وہ بیڈ گراؤنڈ سے جا لگی۔ زین کمرے میں چکراتا آگ برساتا رہا۔ بدگمانیوں کی کوئی حد بھی تھی، نہ جانے کس کس کا غصہ اس پر نکل رہا تھا۔ ماہین جانتی تھی ایسا ہوگا۔ اسے یقین تھا کہ وہ زین کے لبوں سے کوئی محبت بھری بات سننے کے بجائے کچھ ایسا ہی سنے گی، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ یہ برداشت نہ کر سکے گی۔ جل تو وہ پہلے ہی رہی تھی، اب تو لگتا تھا کسی علاقوں میں کھڑی ہے۔ کمرے میں تپش اور گھٹن ایک ساتھ بڑھ آئی۔ اسے لگا 2 منٹ بھی بیٹھی رہی تو سانس گھٹ جائے گا۔ وہ لہنگا سمیٹ کر اٹھی، چوڑی کنگن پازیب ایک ساتھ بج اٹھے۔ زین کچھ حیرت سے پلٹ کر دیکھنے لگا۔ ماہین کھڑکی کھول رہی تھی۔ نم ہوا، خوشبو، بارش کی آواز کمرے کے کونے کونے میں گھس آئی اور گلابوں کی مہک سے ہم آغوش ہونے لگی۔ کچھ بوندیں اس کی جلتی پیشانی پر گریں۔ اسے دونوں ہاتھ کھڑکی کی چوکھٹ پر رکھے اور ذرا سا آگے ہوئی۔ بارش اس کے چہرے پر برسی، آنکھ کا کاجل بہہ نکلا۔ ہاں، یوں ہی مظلومیت کا ڈھونگ رچانا، لیکن میں تمہارے جھانسے میں نہیں آؤں گا۔ تمہارا جب دل چاہے یہاں سے جا سکتی ہو، میری زندگی میں تمہاری کوئی گنجائش نہیں۔ اپنی کمزوریوں پر پردہ ڈالنے کے لیے وہ کس قدر کٹھور بن رہا تھا۔ برآمدے سے ایک سایہ سا نکلا۔ ماہین تھوڑا اور جھکی، بجلی چمکی۔ ابا! ماہین کے لبوں سے چیخ سے نکلی۔ وہ پلٹی، زین سامنے ہی کھڑا تھا۔ اسے دھکا دے کر ہٹاتے ہوئے بھاگی، دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ زین ششدر سا رہ گیا۔ گھر مہمانوں سے بھرا تھا، کون سا تماشا کرنے جا رہی تھی، سارا غصہ دھرے کا دھرا رہ گیا۔ وہ بوکھلا کر پیچھے لپکا۔ پانی چھاجو چھاج برس رہا تھا اور سیڑھیاں پانی سے بھری ہوئی۔ اس کا لہنگا پیچھے گھسٹ رہا تھا، کئی بار پھسلتے پھسلتے بچی، لیکن جب تک وہ نیچے پہنچی دروازہ بند ہو گیا تھا۔ جانے والا چلا گیا، حسب معمول، بنا دیکھے بنا جانے۔ اس دل نے صدا دی، کون پیچھے لپکا۔ وہ صحن میں گھٹوں کے بل گر کر بلکتی رہی، ابا! ابا! بند دروازے کے دوسری طرف آواز نہ جاتی تھی۔ بارش اس پر برستی رہی۔ وہ ایک پاؤں آخری سیڑھی پر اور دوسرا نیچے رکھے متذبذب سا ماہین کو دیکھنے لگا۔ وہ روتے روتے ایک دم مٹھیاں بھیج کر چیخ اٹھی، کیوں ابا، کیوں ساری زندگی آپ چوروں کی طرح آتے اور چوروں کی طرح جاتے رہے؟ لوگ اولاد پیدا کر کے اس کی چھایا بن جاتے ہیں، آپ نے مجھے دوسروں کے در پر ڈال دیا۔ میرا قصور تھا کہ میری پیدائش کے وقت میری ماں مر گئی۔ میرا قصور تھا کہ آپ کو ان سے محبت نہیں عشق تھا۔
جو जुनून बना कर आपको दर-बदर भटकाता रहा, और मैं हुरमा नसीब, मेरे नसीब में कोई घर ही नहीं। मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ धक्के खाऊँ? वो जिसे बचपन से अपना जाना, वो जिसका नाम एक बार दिल के कोरे कागज़ पर लिखा, तो किसी और की तरफ मुड़ कर ना देखा, वो मेरा शौहर मुझे कबूलने को तैयार नहीं, वो मेरी मोहब्बत को ढोंग कहता है। मैं क्या करूँ, मैं कहाँ जाऊँ? मुझे साथ ले जाएँ अब्बा। बहुत ज़ोर की चोट पड़ी थी, नाम नेहात होल टुकड़े-टुकड़े हो गया। वो सरतपा बारिश के पानी में ना भीगा था, अर्के निदामत था जो शराबूर कर गया। कैसी-कैसी बदगुमानियाँ थीं जो धुल गईं, फ़िज़ा का इल्तिफ़ात, फिर बेरुखी, इस्तेज़ाइया अंदाज़, लोगों की तर्स भरी निगाहें। उसे अपना आप कितना कमतर लगने लगा था। एक अच्छी भली लड़की एक माज़ूर शख़्स का साथ क्यों कबूल करेगी? उन्हीं फ़ज़ूल सोचों में उलझते-कुढ़ते वो अपनी ही मोहब्बत को बेएतबार कर गया। यकीन बस एक लम्हा जो खामोशी से आकर दिल में जागुज़ीं हो गया। बरामदे में कई खिड़कियाँ खुली, रोशनियों के दायरे पानी में रक़्स करने लगे। वो यूं ही रूठे बच्चे की तरह पानी में हाथ मार-मार कर रोती बिलखती रही। माही, ज़ैन उसके सामने बैठा। अब क्यों आए हो? माहीन ने उसका हाथ झटका। तुम्हें मैं गवारा नहीं, ठीक है चली जाऊँगी, कभी नहीं आऊँगी, छोड़ दो तो मुझे। तुम्हें क्या लगता है तुम छोड़ दोगे? कोई और भी ना मिलेगा? वो हमेशा बगैर सोचे समझे बोलती, आज तो यूं भी आले में होश में ना थी। तुम्हें तो बहुत मिल जाएंगे, जैन को माहीन जैसी कोई ना मिलेगी। उसने बाजू फैलाकर माहीन को साथ लगा लिया। उसे छुड़ाने की सही नहीं की, बस रोने लगी। एक एक करके सारी खिड़कियां बंद हो गईं। तुमने हमेशा मेरा मजाक उड़ाया। मैं अहमक था, जैन ने फराग दिली से तस्लीम किया। मेरी मोहब्बत की तजलील की। पागल और नाशुक्रा था। तुमने मुझे निकल जाने को कहा, शिकवों का कोई अंत ना था। तुम्हारा जब दिल चाहे मुझे किक आउट कर देना। अब्बा मुझे छोड़कर चले गए। जैन उसका टीका जैन के सीने में पर चुभने लगा। ये पहली बार तो नहीं हुआ, हम कोशिश करेंगे वो वापस आ जाए। तुमने मुझे बहुत रुलाया है, लहजे में मुकम्मल पिसपाई थी। ये आखिरी बार है, अब इन लबों पर सिर्फ हंसी खिलेगी। उसने माहीन का चेहरा ऊंचा किया और झुका। माहीन ने उसे बहुत जोर से धक्का दिया, वो फिसल गया। तुम कितना हंसाओगे? तुमने तो सब सत्यानाश कर दिया। मेरा लहंगा कितना महंगा और खूबसूरत था, सारा बर्बाद हो गया। और नाजो आपी का इतनी मेहनत से किया क्या मेकअप। वो महजूज सी मुस्कुराहट लबों में दबाए उसे देखता रहा, लेकिन मंजर धुंधला सा था। बारिश दोनों पर बरस रही थी। जैन का जी चाहा उसे हाथ बढ़ाकर खींच ले, लेकिन ख्याल आया बंद खिड़कियों की किसी न किसी दराज से रोशनी की लकीर बाहर आ रही थी। बिजली एकदम कड़की। वो डर कर चुप हुई। जैन सूरज से उठा, उसे बाजुओं से खींचते हुए सीढ़ियों की सिमत चल दिया। उन्हें बाकी लड़ाई कमरे में करना थी। यूं ही होता है, हम अपनी ही बदगुमानियों के हाथों हफ्स ज़दा मौसम मुकद्दर कर लेते हैं। खुशबू आवाज़ दे या बारिश सदाएं, हम दरीचों पर बेएतबारियों के कुफर डाले रखते हैं। लेकिन उसने दरीचा खोल दिया था। बारिश की खुशबू, गुलाबों की खुशबू से हम आगोश होने लगी।